السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے سب کا؟ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. عید الفطر، عید الفطر خوشی اور مسرت کا دن ہے. اس دن روزہ رکھنا منع ہے، کیونکہ فطر کا کیا مطلب ہے؟ افطار کرنا. یہ دن کھانے پینے اور اللہ کی بڑائی بیان کرنے کا دن ہے. خوشی کے اظہار کے لیے چاند رات سے ہی مساجد، بازاروں، راستوں اور گھروں میں تکبیرات بلند کرنی چاہیے. یعنی پہلا کام کیا ہے؟ تکبیر بلند کرنا. پڑھیے تکبیر. آپ خود گھر میں پڑھیے، اوروں کو پڑھوائیے. اگر پڑھوانا مشکل ہو تو آپ تکبیرات کی سی ڈی لگا دیجئے تاکہ گھر میں تکبیر بلند ہوتی رہے. اسی طرح دوسرے لوگوں کو بھی خاص طور پر بتائیے تاکہ اس سنت کو زندہ کیا جا سکے. دوسری چیز جو کرنے کی ہے وہ صدقہ فطر ہے، جس کو ہم فطرانہ بولتے ہیں. یہ ہر مسلمان پر فرض ہے، خواہ اس نے رمضان کے روزے رکھے ہوں یا نہ رکھے ہوں، سب کے لیے ہے. نماز عید سے پہلے پیدا ہونے والے بچے، گھر کے ملازمین اور گھر آئے ہوئے مہمان کا صدقہ فطر بھی دینا ہوگا. یعنی صاحب خانہ جو ہے وہ دے تو زیادہ بہتر ہے. اس کے لیے صاحب نصاب ہونا شرط نہیں کہ ایک سرٹن اماؤنٹ گولڈ کی ہو، تو پھر ویسے بھی سب کے اوپر ہے. عبداللہ بن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقہ فطر کو فرض قرار دے دیا تاکہ روزہ دار کے لیے لغ اور بےہودہ اقوال اور افعال سے پاکیزگی ہو جائے. یہ ہے اس کا مقصد کہ سارا رمضان ہم نے اگر کوئی غلط بات کی ہے یا کمی بیشی ہم سے ہو گئی ہے تو اس صدقے کے ذریعے اس کا ازالہ ہو جائے. ویسے بھی صدقہ جو ہے وہ انسان کی برائیوں کو دور کرتا ہے. چنانچہ جس نے اسے نماز عید سے پہلے پہلے ادا کیا تو یہ ایسی زکات ہے جو قبول کر لی گئی، اور جس نے اسے نماز کے بعد ادا کیا تو یہ عام صدقات میں سے ایک صدقہ ہوگا. یعنی اس کو نماز سے پہلے ادا کرنا ضروری، بلکہ ابھی سے اگر آپ لوگ تیاری شروع کر دیں تو بہتر ہے، کیونکہ ہم بالکل لاسٹ مومنٹ پہ چھوڑتے ہیں، پھر عید پڑھنے جا رہے ہوتے ہیں، پھر دیکھتے ہیں دائیں بائیں کوئی مل جائے تو گاڑی کا شیشہ نیچے کر کے چاہے کوئی مستحق ہے یا نہیں، بس دینے کی کرتے ہیں تاکہ نماز سے پہلے پہلے ادا ہو جائے. عید کے روز مسواک کرنا، غسل کرنا، بہترین لباس پہننا اور خوشبو لگانا سنت ہے. نماز کے لیے جانے سے پہلے میٹھی چیز خصوصاً کھجوریں کھانا مسنون ہے. عیدگاہ جاتے ہوئے کثرت سے تکبیرات پڑھنا سنت ہے. عید کی دو رکعتوں سے پہلے اور بعد میں کوئی نفل نماز نہیں، یعنی جب آپ عیدگاہ جائیں گے تو نفل نہیں پڑھیں گے. نماز عید کی ادائیگی کے لیے خواتین کو بھی جانا چاہیے. ام عطیہ سے روایت ہے، فرماتی ہیں ہمیں حکم دیا گیا، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، کہ ہم جوان کنواری لڑکیوں اور پردہ نشین عورتوں کو بھی دونوں عیدوں کے دن نماز کے لیے لائیں، اور حکم دیا کہ حیض والیاں مسلمانوں کی نماز کی جگہ سے دور رہیں. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ عین جہاں مصلی ہو وہاں نہیں جانا چاہیے، تھوڑا پیچھے ہٹ کر انسان بیٹھ جائے، تسبیح کرے اور خاص طور پر دعا میں شریک ہو، کیونکہ دعا میں شریک ہونے کے لیے کہا گیا. نماز عید سے واپسی پر راستہ تبدیل کرنا سنت ہے. کسی وجہ سے نماز عید نہ پا سکنے والے افراد گھر میں دو رکعت نماز پڑھ سکتے ہیں. عید کے روز مسلمانوں کی باہم ملاقات آپس کی محبت بڑھانے کا ذریعہ ہے. صحابہ کرام اس ملاقات میں ایک دوسرے کو یہ دعا دیا کرتے تھے، تقبل اللہ منا و منکم. چلیے قرآن مجید شروع کرتے ہیں، 27واں پارا. قال فما خطبكم ایها المرسلون، قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمين لنرسل حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها
يخافون العذاب الأليم وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. 27 پارا. قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مصومة عند ربك للمسرفين. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. ابراہیم علیہ السلام نے کہا اے بھیجے ہوئے اے فرشتادگان الہی یعنی فرشتوں کیا مہم آپ کو درپیش ہے؟ انہوں نے کہا ہم ایک مجرم قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں تاکہ اس پر پکی ہوئی مٹی کے پتھر برسا دیں جو آپ کے رب کے ہاں حد سے گزر جانے والوں کے لیے نشان زدہ ہیں کہ کون سا پتھر کس کو جا کر لگے گا. پھر ہم نے ان سب لوگوں کو نکال لیا جو اس بستی میں مومن تھے اور وہاں ہم نے ایک گھر کے سوا مسلمانوں کا کوئی گھر نہ پایا. اس کے بعد ہم نے وہاں بس ایک نشانی ان لوگوں کے لیے چھوڑ دی جو دردناک عذاب سے ڈرتے ہوں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس جب فرشتے آئے تھے اس وقت آپ فلسطین میں تھے اور جن بستیوں کی طرف عذاب جا رہا تھا وہ قریب ہی کی بستیاں تھیں صدوم اور امورہ وغیرہ جہاں ایک طویل عرصے تک حضرت لوط علیہ السلام نے تبلیغ کی تھی. لیکن ان کی دن رات کی کوششوں اور محنت کے باوجود کوئی شخص ایمان نہ لایا سوائے ان کے اپنے گھر والوں میں سے ان کی دو بیٹیوں کے, حتیٰ کہ ان کی بیوی بھی ان کے ساتھ نہیں تھی. اس کی وفاداریاں اور اس کی محبت اس کی قوم کے ساتھ تھی. قوم لوط ایک خاص نشے میں مبتلا تھے اور آخر وقت تک سمجھائے جانے کے باوجود اس سے نہ نکلے تو اللہ سبحانہ وتعالی نے ان پر اپنا عذاب بھیج دیا. اللہ کے حکم سے لوط علیہ السلام اور ان کے گھر والے بستی سے باہر آ گئے اور پھر باقی بستی کو اٹھا کر آسمانوں پر لے جا کر زمین پہ پٹھا گیا. ان پر پتھر برسائے گئے, انہیں زمین میں دھنسایا گیا, انہیں پانی میں ڈبویا گیا. تقریباً 2000 سال پہلے کا یہ واقعہ ہے لیکن آج بھی ان کے اثرات کھنڈرات بحر مرداد ڈیڈ سی کے پاس دیکھے جا سکتے ہیں. اور آج بھی جو سبق لینا چاہے یا سبق لینے کا جس کے اندر مزاج ہو وہ ان واقعات سے اور خصوصاً اس واقعے سے اور ان آثار قدیمہ سے سبق لے سکتا ہے اور اللہ کی نافرمانی کے کاموں کو چھوڑ سکتا ہے. وفی موسیٰ اذ ارسلناہ الی فرعون بسلطان مبین. اور تمہارے لیے نشانی ہے موسیٰ علیہ السلام کے قصے میں جب ہم نے اسے سری سنت کے ساتھ فرعون کے پاس بھیجا تو وہ اپنے بلبوتے پر اکڑ گیا, تکبر کرنے لگا اور بولا یہ جادوگر ہے یا مجنون. آخر کار ہم نے اسے اور اس کے لشکروں کو پکڑا اور سب کو سمندر میں پھینک دیا, ڈبو دیا اور وہ ملامت زدہ ہو کر رہ گیا. اور تمہارے لیے نشانی ہے عاد میں جبکہ ہم نے اس پر ایک ایسی بے خیر ہوا بھیج دی کہ وہ جس چیز پر بھی گزر گئی اسے بوسیدہ کر کے رکھ گئی. اور تمہارے لیے نشانی ہے سمود میں جب ان سے کہا گیا تھا کہ ایک خاص وقت تک مزے کر لو مگر اس تنبیہ پر بھی انہوں نے اپنے رب کے حکم سے چرتابی کی یعنی بات نہیں مانی. آخر کار ان کے دیکھتے دیکھتے ایک اچانک ٹوٹ پڑنے والے عذاب نے ان کو آ گھیرا. رجفہ, سیحہ, طاغیہ, سائقہ کے الفاظ آتے ہیں اس قوم کے عذاب کے لیے. پھر ان میں اٹھنے کی سکت نہ تھی اور نہ وہ اپنا بچاؤ کر سکتے تھے, کہیں بھاگ کے نہ جا سکے اپنی ساری ترقیوں کے باوجود. اور ان سب سے پہلے ہم نے نوح علیہ السلام کی قوم کو ہلاک کیا کیونکہ وہ فاسق لوگ تھے. انہم کانوا قوما فاسقین, اللہ کے نافرمان لوگ. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون, اور آسمان کو ہم نے اپنے ہاتھوں سے بنایا اور ہم اس کو البتہ وسعت دیے جا رہے ہیں. یعنی آسمانوں کی وسعت کا تو اب بھی ہم مشاہدہ کرتے ہیں کہ جب گیلیکسیز ایک دوسرے سے دور ہوتی ہیں تو اس میں سے نئی گیلیکسیز پھوٹ نکلتی ہیں. اس کو یہ کہ مثال سے سمجھیے جیسے غبارے کے اوپر آپ قریب قریب ڈاٹس ڈال کر آپ اس کو پھلانا شروع کریں تو جو پھولتا جاتا ہے تو وہ ڈاٹس ایک دوسرے سے
دور ہوتے جاتے ہیں. تو اسی طرح گیلیکسیز بھی دور ہوتی چلی جا رہی ہے اور اس کے اندر سے نئی گیلیکسیز پیدا ہوتی چلی جا رہی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جتنا چاہے اپنی تخلیق میں اضافہ کر دے. وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ, اور زمین کو ہم نے بچھایا اور ہم بڑے اچھے ہموار کرنے والے ہیں. وَمِنْ كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْنِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ, اور ہر چیز کو ہم نے جوڑے جوڑے بنایا شاید کہ تم اس سے سبق لو. فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ إِنِّي لَكُمْ مِنْهُ نَذِيرٌ مُبِينٌ, میں تمہارے لیے اللہ کی طرف سے صاف صاف خبردار کر دینے والا ہوں. یعنی ان سارے واقعات سے سبق سیکھو اور نافرمانی کے کام چھوڑ کر سب اللہ کی طرف رجوع کرو اور اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف دوڑو. انسان کسی بھی چیز کی طرف دوڑتا کب ہے؟ جب اسے اس چیز کا شوق ہوتا ہے, جب اسے اس چیز میں کوئی فائدہ نظر آتا ہے, جب وہ اس کا گول ہوتا ہے, اس کا مرکز اور محور توجہ ہوتا ہے. پھر کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہوتی کہ کس طرف کو جاؤ. جب انسان کا گول اور اس کے آبجیکٹیوز واضح ہوتے ہیں تو پھر دوڑ لگانے میں کچھ مشکل نہیں ہوتی. اس وقت مجھے حرم یاد آ رہا ہے کہ خانہ کعبہ کے اگر اوپر سے کہیں یعنی برڈ آئی ویو کریں تو آپ دیکھیں گے کہ جو ہی اذان بلند ہوتی تو ساری طرف سے لوگ ایک ہی طرف یعنی مختلف طرف سے آتے, ان کے بیک گراؤنڈ فرق ہوتے ہیں, مختلف لوگ ہوتے ہیں, لیکن سارے ایک ہی طرف دوڑ رہے ہوتے ہیں. اسی طرح مسجد نبوی میں بھی نماز کے وقت یوں لگتا ہے جیسے ہر کونے کھدرے سے لوگ نکل کر ایک طرف اکٹھے ہو رہے ہوں. تو یہ دوڑ اسی وقت ہوتی ہے جب انسان کو اپنا گول سامنے واضح نظر آتا ہے کہ اسے کرنا کیا ہے. زندگی میں بھی انسان تبھی دوڑ سکتا ہے, زیادہ پروڈکٹیو ہو سکتا ہے, جب اس کو پتا ہو کہ اس نے کرنا کیا ہے اور اس کی ڈائریکشن واضح ہو. جب ڈائریکشن مختلف ہو تو لوگ مختلف سمتوں میں بکھر جاتے ہیں. اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہمارے دل میں سب سے بڑھ کر اللہ کی محبت ہو, ہمارے دل میں اس کی ناراضگی کا خوف ہو, ہمارے دل میں اس کی عبادت کا شوق اور جذبہ ہو. پھر اللہ کی طرف جانے کے لیے کسی کو دھکیلنا نہیں پڑے گا اور ہم خود ہی دوڑنے لگیں گے کہ اللہ کے لیے کوئی کام کرنا ہے, اللہ کی طرف جانا ہے, اللہ نے بلایا, خواہ نماز کے لیے, کسی اور کام کے لیے. جو ہی کال آئے گی اللہ کی رضا کے کسی بھی کام کے کرنے کے لیے تو فوراً ہی دوڑ پڑیں گے. اور اس کا فائدہ کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, اے ابن آدم تو میری طرف کھڑا ہو, میں تیری طرف چل کر آؤں گا. تو میری طرف چل کر آ, میں تیری طرف دوڑ کر آؤں گا. اور اگر ہم دوڑ کر جائیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اور کتنا زیادہ تیزی سے ہماری طرف پلٹیں گے. اس لیے دیر نہیں لگانی چاہیے, یعنی کفر اور معصیت اور ہر طرح کے گناہ سے توبہ کر کے اللہ کی جناب میں پناہ لینی چاہیے. اور نہ بناؤ اللہ کے ساتھ کوئی دوسرا معبود. انی لکم منہ نذیر مبین, میں تمہارے لیے اس کی طرف سے صاف صاف خبردار کرنے والا ہوں. یوں ہی ہوتا رہا ہے ان سے پہلے کی قوموں کے پاس بھی کوئی رسول ایسا نہیں آیا جسے انہوں نے یہ نہ کہا ہو کہ یہ ساحر ہے یا مجنون. کیا ان سب نے آپس میں اس پر کوئی سمجھوتا کر لیا ہے؟ نہیں, بلکہ یہ سب سرکش لوگ ہیں. پس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے رخ پھیر لیجئے. فما انت بملوم, آپ پر کچھ ملامت نہیں. وذکر فإن الذکرى تنفع المؤمنین, البتہ نصیحت کرتے رہیے کیونکہ نصیحت ایمان لانے والوں کے لیے نافع ہے, کیونکہ مومن جو ہے وہ نصیحت قبول کرنے والا ہوتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مومن کو اس حال میں پیدا کیا گیا کہ وہ آزمائش میں مبتلا ہونے والا, بہت توبہ کرنے والا اور بھولنے والا ہوتا ہے. جب اسے نصیحت کی جاتی ہے تو وہ نصیحت قبول کر لیتا ہے, یعنی وہ یہ نہیں کہتا کہ مجھے مت سناؤ, مجھے مت بتاؤ, کسی اور کو بتاؤ, خود اپنے آپ کو دیکھو. مومن ایسی باتیں نہیں کرتا. مومن کو جب کوئی اس کے کسی گناہ کی طرف توجہ دلاتا ہے تو وہ پوری طرح اس کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے اور اپنی غلطی کو مان لیتا ہے. انڈر لائن کیجیے اس آیت کو, کتنی خوبصورت آیت ہے, اور اپنے آپ کو پرکھیے اس کے مطابق. وذکر فإن الذکرى تنفع المؤمنین, کیونکہ جو مومن ہوتا ہے وہ نصیحت قبول کرتا رہتا ہے, وہ حق بات کو لے لیتا ہے, اسے خوشی سے قبول کرتا ہے کیونکہ اس کو اس میں اپنی بھلائی نظر آتی ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون,
ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون، میں نے جن اور انسانوں کو اس کے سوا کسی کام کے لیے پیدا نہیں کیا کہ وہ میری بندگی کریں، عبادت کریں، میں ان سے کوئی رزق نہیں چاہتا اور نہ یہ چاہتا ہوں کہ وہ مجھے کھلائیں، اللہ تو خود ہی رزاق ہے، بڑی قوت والا اور زبردست۔ یہ آیت ہمیں مقصد وجود کی یاد دہانی کراتی ہے کہ ہم دنیا میں کس کام کے لیے بھیجے گئے ہیں، اور وہ کام ہے اللہ کی عبادت۔ اللہ کی عبادت کے لیے ضروری ہوتا ہے اللہ کی پہچان، کیونکہ اگر پہچان نہیں ہوگی تو کس کی عبادت کرے گی، جب جانتے ہی نہیں اس کو تو اس کو خوش کیسے کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے لیابدونی کا ایک معنی لیارفونی بھی کیا گیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اس حال میں مرا کہ وہ جانتا تھا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ جنت میں داخل ہوگا، یعنی لا الہ الا اللہ کہنے والا۔ تو لا الہ الا اللہ میں دراصل ہم اپنے رب کی عبادت، اللہ کی عبادت ہی کا وعدہ کرتے ہیں، اور یہ ہمارا سب سے پہلا فریضہ ہے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کی طرف بھیجا تو فرمایا، تم ایک ایسی قوم کے پاس جا رہے ہو جو اہل کتاب میں سے ہے، اس لیے سب سے پہلے انہیں اللہ کی عبادت کی دعوت دینا، یعنی توحید کی دعوت۔ تو توحید دراصل عبادت کا نقطۂ اولین ہے، آغاز ہے۔ جب وہ اللہ کو پہچان لیں، جب وہ اللہ کو پہچان لیں، یعنی یہ نہیں کہا کہ جب وہ نماز روزہ کرنے کو، نماز روزہ تو آگے آئے گا، تو توحید اللہ کی پہچان ہے دراصل۔ جب وہ اللہ کو پہچان لیں تو انہیں بتانا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے دن اور رات میں 5 نمازیں فرض کی ہیں، جب وہ اسے ادا کر لیں تو انہیں بتانا کہ اللہ نے ان کے اموال میں زکوٰۃ فرض کی ہے جو ان کے فقیروں میں تقسیم کر دی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ما اريد منهم من رزق، میں بندوں سے رزق نہیں چاہتا، کیونکہ اللہ نے بنایا اپنی عبادت کے لیے اور ہم پڑ گئے دنیا کے پیچھے، یعنی سب سے زیادہ ہماری فکر کیا ہے، رزق کمانا، مال و دولت سمیٹنا۔ اور انسان یہ سمجھتا ہے کہ جس طرح مال و دولت سمیٹ کر وہ بچوں بیوی کو راضی کر سکتا ہے، ان کو کچھ دے کر، ایسے ہی شاید وہ اللہ تعالیٰ کو بھی خوش کر لے کہ وہ دنیا کے کون سے نمبر پر تھا مال کمانے میں، یا کتنا بڑا رچ تھا۔ لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کسی کی رچنس سے یا کسی کے امیر ہونے سے بالکل متاثر نہیں ہوتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یہ تو میں نے خود ہی دیا ہے، اللہ رزاق ہے، وہ کھلاتا ہے پلاتا ہے، بندوں کو تو اللہ کو نہیں کھلانا۔ ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین۔ اور اس میں ایک اور سبق بھی ہے کہ جس کے پاس رزق نہ ہو تو اسے چاہیے کہ وہ اپنے رب سے رزق مانگے، کیونکہ رب صرف رازق نہیں، رزاق بھی ہے، بہت زیادہ رزق دینے والا۔ جب سے ہم پیدا ہوئے ہیں ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رزق دیے چلے جا رہا ہے، ہر روز کھاتے ہیں پیتے ہیں اور اپنی ضرورت کی تمام چیزیں حاصل کرتے ہیں۔ اور اس میں صرف مادی رزق نہیں، روحانی رزق بھی ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہر طرح کا رزق ہمیں عطا کیا ہے، اس پر ہمیں اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ بس جن لوگوں نے ظلم کیا ہے ان کے حصے کا بھی ویسا ہی عذاب تیار ہے جیسا انہی جیسے لوگوں کو ان کے حصے کا مل چکا ہے، یعنی پچھلی قوموں کو۔ اہل مکہ کو دھمکی دی جا رہی کہ باز نہیں آئے تو پھر ایسی خبر گیری ہوگی تمہاری، یعنی اس طرح تمہاری خبر لی جائے گی جیسے پہلے قوموں کی لی گئی۔ اس کے لیے یہ لوگ مجھ سے جلدی نہ مچائیں، آخر کو تباہی ہے کفر کرنے والوں کے لیے اس روز جس کا انہیں خوف دلایا جا رہا ہے۔ اور یہ خوف سب کو ہونا چاہیے۔ سورۃ الطور، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين۔ سورة الطور، بسم الله الرحمن الرحيم۔ شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے۔
والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. قسم ہے تور کی، تور سے مراد وہ خاص پہاڑ جس پر اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو تورات عطا کی تھی. وہ کتاب مستور، اور ایسی کھلی کتاب کی جو رقیق جلد میں لکھی ہوئی ہے، یعنی جو الہامی کتابیں ہیں. والبیت المعمور، اور آباد گھر کی. آباد گھر سے مراد ساتویں آسمان پر جو بیت المعمور ہے، جو ایک عظیم الشان گھر ہے. اس کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ یہ ساتویں آسمان پر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے بیت المعمور دکھایا گیا جب آپ معراج پر تشریف لے گئے. میں نے جبریل علیہ السلام سے اس کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ یہ بیت المعمور ہے، اس میں 70,000 فرشتے روزانہ نماز پڑھتے ہیں، اور ایک مرتبہ پڑھ کر جو اس سے نکل جائے پھر کبھی اس میں داخل نہیں ہوتا، یعنی کبھی قیامت تک اس کی باری دوبارہ نہیں آئے گی. تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے والے اور اللہ کی نماز پڑھنے والے کتنے فرشتے موجود ہیں. اگر ہم نہیں پڑھیں گے تو اس کو کیا پرواہ. والسقف المرفوع، اور اونچی چھت یعنی آسمان کی قسم. والبحر المسجور، اور ٹھاٹھے مارتے سمندر کی جو اللہ سبحان و تعالیٰ نے پیدا کیا، اور قیامت کے دن جس میں آگ بھڑک اٹھے گی. ان عذاب ربک لواقع، تیرے رب کا عذاب ضرور واقع ہونے والا ہے، یعنی جس رب نے یہ سارے کام کیے ہیں وہ رب قیامت کے لانے کو یا تم پر عذاب لانے پر پوری طرح قادر ہے، جسے کوئی دفع کرنے والا نہیں. وہ اس روز واقع ہوگا، یعنی قیامت کے دن وہ عذاب آئے گا جب آسمان بری طرح ڈگمگائے گا، یعنی آسمان ہل جائے گا، اور پہاڑ اڑے اڑے پھریں گے. یعنی اتنی بڑی بڑی چیزوں کا یہ عالم ہوگا تو ہمارا کیا حال ہوگا. تباہی ہے اس روز جھٹلانے والوں کے لیے جو آج کھیل کے طور پر اپنی حجت بازیوں میں لگے ہوئے ہیں، بحثیں کر رہے ہیں. یاد رکھیے، دین کے معاملے میں بحثیں کرنا ناپسندیدہ ہے. ابو سعید خدری کہتے ہیں کہ ہم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے کے پاس بیٹھے آپس میں مذاکرہ کر رہے تھے. کوئی شخص ایک آیت نکال کر تنازع کرتا، کوئی دوسری آیت نکال کر، یعنی بحث مباحثہ کرتا. بس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غصے میں تشریف لائے، گویا آپ کے چہرے پر انار کا دانہ نچوڑا گیا ہو. آپ نے فرمایا، اے لوگوں، کیا تم اسی لیے بھیجے گئے ہو یا اسی کا حکم دیے گئے ہو؟ میرے بعد ایک دوسرے کی گردنیں مار کر کافر نہ بن جانا. یعنی مذہب کے نام پہ لڑائیاں اور فتنے اور فساد، اور ایک آیت کو ایک کے مقابلے میں ٹکرانا، اور جیسے بیت بازی ہوتی ہے شیر کے مقابلے میں شیر لایا جاتا ہے، تو قرآن کے ساتھ ایسا معاملہ نہیں کیا جا سکتا. یہ کوئی کھیل کی کتاب نہیں ہے، کوئی بحث مباحثے کی چیز نہیں. دین میں دو طرح کی چیزیں، ایک احکام وہ ہیں جو بالکل صاف ستھرے ہیں، جو ہر ایک کو سمجھ میں آتے ہیں. اگر ان میں کچھ جھول ہو یا کنفیوژن ہو تو کسی بھی عالم سے پوچھ لیا جائے تو وہ جواب دے دیتا ہے. کچھ آیات ایسی ہیں کہ جن کا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے خود مطلب نہیں بتایا، جیسے الف لام میم ہا میم وغیرہ، تو اس کے پیچھے پڑھنا ہی نہیں چاہیے، نہ ان کے مطلب نکالنے چاہیے، نہ ان پر بحثیں کرنی چاہیے، نہ ان میں کسی قسم کی کوئی تکہ بازی کرنی چاہیے. ان کے معاملے میں آمنا و صدقنا کہہ دینا چاہیے، کیونکہ اللہ نے اتارا ہے اور اس کا کوئی مقصد ہے جس کے لیے وہ اتارا ہے. تو بہرحال انسان اس معاملے میں بہت محتاط رہے کہ دین کے کسی حکم کے آنے کے بعد کیوں، کیسے ہو سکتا ہے، یہ تو آج کے دور میں پاسبل نہیں، یہ حرکتیں نہیں کرنی چاہیے. اگر کوئی ایسا کرے تو پھر انجام تباہی ہے. جس دن انہیں دھکے مار مار کر نارے جہنم کی طرف لے جایا جائے گا. استغفر اللہ. دنیا میں اگر کسی بھیڑ میں کوئی دھکا دے دے تو اتنی انسلٹ فیل ہوتی ہے اور اتنا برا لگتا ہے کہ کسی نے ہمیں دھکا دیا کیوں. لیکن وہاں پر انسان کو اس کے اپنے اعمال کے سلے میں یہ سب ملے گا. اس وقت ان سے کہا جائے گا کہ یہ وہی آگ ہے جسے تم جھٹلایا کرتے تھے، اب بتاؤ یہ جادو ہے یا تمہیں سوجھ نہیں رہا؟ اب جاؤ، اب جھلسو اس کے اندر، یعنی اس آگ میں. تم خواہ صبر کرو یا نہ کرو، تمہارے لیے یکساں ہے، تمہیں ویسا ہی بدلہ دیا جا رہا ہے جیسے تم عمل کر رہے تھے. متقی لوگ وہاں باغوں اور نعمتوں میں ہوں گے، لطف لے رہے ہوں گے ان چیزوں سے جو انہیں ان کا رب دے گا، اور ان کا رب انہیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے گا. اللہ ہم سب کو بچا لے. ان سے کہا جائے گا، کھاؤ اور پیو مزے سے اپنے ان اعمال کے سلے میں جو تم کرتے رہے ہو. تو اصل قیمت کام کی ہے، باتوں کی نہیں.
وہ آمنے سامنے بچھے ہوئے تختوں پر تکیے لگائے ہوئے بیٹھے ہوں گے، اور ہم خوبصورت آنکھوں والی حوریں ان سے بیاہ دیں گے جو لوگ ایمان لائے ہیں اور ان کی اولاد بھی کسی درجہ ایمان میں ان کے نقش قدم پر چلی ہے، ان کی اس اولاد کو بھی ہم جنت میں ان کے ساتھ ملا دیں گے۔ انسان کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک اور ان کے عمل میں کوئی گھاٹا ان کو نہ دیں گے۔ کل امرئ بما کسب رہین، ہر شخص اپنی کمائی کے عوض رہن میں ہے۔ رہن کیا ہوتا ہے؟ گروی رکھنا، جیسے کسی کو کسی سے کوئی چیز یعنی قرضہ لینا ہوتا ہے تو وہ اپنا کوئی سونا زیور کوئی قیمتی چیز رکھوا کے اس کے عوض کچھ پیسہ قرض لے لیتا ہے، اور وہ چیز اس وقت تک دوسرے کے پاس قید ہوتی ہے جب تک کہ وہ پیسہ ادا نہ کیا جائے۔ تو اسی طرح انسان کی جان پکڑی ہوئی ہے جب تک نیک اعمال دے کے چھڑا نہ لے۔ کل امرئ بما کسب رہین، ہر شخص اپنے کسب اپنی کمائی اپنے اعمال کے بدلے رہن میں ہے، عمل کرے گا تو چھڑا کے لائے گا۔ ان اعمال میں سے سب سے بہترین عمل صدقہ ہے جو انسان کو آزاد کراتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بنی آدم کے ہر انسان کو 360 جوڑوں پر پیدا کیا گیا ہے، پس جو شخص اللہ اکبر، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، سبحان اللہ، استغفر اللہ کہے اور لوگوں کے راستے سے پتھر یا کانٹا یا ہڈی ہٹا دے یا نیکی کا حکم دے یا برائی سے روکے، 360 جوڑوں کی گنتی کے برابر وہ یہ سب کام کرے، تو وہ اس دن یوں چلتا ہوگا کہ اس نے اپنے نفس کو جہنم کی آگ سے دور کر لیا۔ یعنی ہر روز ہمیں یہ کام کرنے چاہیے، کیونکہ ہمیں نہیں پتا کس دن ہماری ڈیتھ ہو جائے۔ یاد رکھیے، جو لوگ ڈیتھ بیڈ پر ہوں، جو لوگ ہسپتالوں میں ہوں، جو اپنے بستر سے ہل بھی نہ سکتے ہوں، ان کو خاص طور پر یہ تسبیحات لکھ کر دیجئے کہ وہ لیٹے لیٹے پڑھتے رہیں، تاکہ جس دن وہ دنیا سے جائیں اپنا ایک طرح سے صدقہ دے کے اپنا کفارہ کر چکے ہوں اور اپنی جان چھڑا چکے ہوں۔ اور یاد رکھیے کہ اگر یہ سارے کام ناممکن ہوں کسی دن میں کرنا، تو 2 رکعت چاشت کی نماز ان کی کفایت کرتی ہے، انسان کو اس دن کے لیے اس کے سارے جوڑوں کا صدقہ اس کو آزاد کروا دیتی ہے۔ یعنی چارہ ہی نہیں کہ ہم کچھ نہ کچھ نہ کریں، کرنا ہی کرنا ہے، یا ذکر کریں۔ میں کل سوچ رہی تھی کہ ذکر سے بھی آسان کوئی کام ہے؟ آپ مزے سے بیڈ میں لیٹ جائیں اور جب تک آپ کو نیند نہیں آتی آپ ذکر کرتے رہیں، آپ کہیں بیٹھے ہوں۔ یعنی سب سے آسان کام اللہ تعالیٰ نے بتایا اور سب سے زیادہ اجر والا کام۔ تو یہ ذکر ایسی چیز ہے کہ جو انسان کی بہت سی تکلیفوں کو بھی دور کرتا ہے، دلوں کو بھی اطمینان دیتا ہے، غم اور دکھ اور پریشانیاں دور کرتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جہنم سے آزادی کا ذریعہ بھی ہے، اور قیامت کے دن سابقون جو ہوں گے وہ سب سے آگے آگے ہوں گے۔ وَأَمْدَدْنَاهُمْ بِفَاكِهَةٍ وَلَحْمٍ مِّمَّا يَشْتَهُونَ، ہم ان کو ہر طرح کے پھل اور گوشت، جس چیز کو بھی ان کا جی چاہے گا، خوب دیے چلے جائیں گے۔ وہاں وہ ایک دوسرے سے جام شراب لپک لپک کر لے رہے ہوں گے، جس میں نہ کوئی آوا گوئی ہوگی نہ بد کرداری، اور ان کی خدمت میں وہ لڑکے دوڑتے پھر رہے ہوں گے جو انہی کے لیے مخصوص ہوں گے۔ یعنی ہر ایک کا خادم الگ ہوگا، وہ ڈیوائیڈڈ نہیں ہوگا کہ ایک آواز دے رہا اور دوسرا دے رہا۔ ایسے خوبصورت جیسے چھپا کر رکھے ہوئے موتی، اتنے خوبصورت سروس دینے والے ہوں گے۔ یہ لوگ آپس میں ایک دوسرے سے دنیا میں گزرے ہوئے حالات پوچھیں گے، پچھلی کہانیاں، کیونکہ اب کوئی اور کام تو ہے نہیں، فارغ ہیں، اب فارغ ہوئے کہانیاں بتانے کو ایک دوسرے کو۔ ایک شخص نے دوسرے سے کہا کہ آؤ کچھ باتیں کریں، تو انہوں نے کہا کہ پھر سورج کو بھی روک لو، یعنی وقت تو گزرتا جا رہا ہے اور ہم باتیں کر کر کے اس کو گزارتے گئے، تو کرنے کا کام تو رہ جائے گا، کیونکہ ہمارے پاس مخصوص آورز ہیں، زیادہ ٹائم نہیں ہے، ہر دن میں چند گھنٹے ہوتے ہیں، تو ہمیں پھر پرائیٹائز کرنا ہوگا کہ ان گھنٹوں میں ہمیں کیا کرنا ہے، صرف دل بہلانے والی باتیں کرنی ہے یا کوئی پروڈکٹیو کام کرنا ہے، کیونکہ وہ وقت ڈبل تو نہیں ہوتا، وہ وقت اتنا ہی رہتا ہے جتنا ہوتا ہے۔ تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ جتنے دلوں میں باتیں ہیں وہ چھوڑ دیں آخرت کے لیے، کہ اللہ ہمیں وہاں موقع دے اور الف سے یہ تک ساری کہانیاں ایک دوسرے کو زندگی کی سنائیں وہاں جا کر، جو ابھی ممکن نظر نہیں آتا۔ یہ کہیں گے کہ ہم پہلے اپنے گھر والوں میں ڈرتے ہوئے زندگی بسر کرتے تھے، اپنے گھر والوں میں، یعنی گھر کے اندر انسان سب سے زیادہ ریلیکس ہوتا ہے،
اور وہ سمجھتا ہے وہ کچھ بھی کر لے تو کوئی اس کا کیا بگاڑے گا. دلیر ہوتا ہے, جری ہوتا ہے, ایک دوسرے کے ساتھ مذاق کر رہا ہوتا ہے, اور گھر والے ایک دوسرے کو کور بھی کر رہے ہوتے ہیں. اگر ایک بہن بھائی نے نماز نہیں پڑھی تو دوسرا اس کو چھپا جائے گا یا کچھ بھی. تو کیسے لوگ جنت میں پہنچیں گے جو دنیا میں اپنے گھر والوں میں بھی اللہ سے ڈرتے تھے, کوئی غلط قسم کے مذاق, غلط باتیں, کوئی حرام کام نہیں کرتے تھے, اور گھر والوں کے بیچ میں سب سے زیادہ انسان انجوائے کرتا نا باتیں کر کر کے, اور لمبی باتیں ہوتی چلی جاتی اور کوئی روکنے والا بھی نہیں ہوتا. تو وہ ان تمام چیزوں سے بچتے تھے جو آخرت کو نقصان دینے والی تھی. اس سے ایک اور بات یہ بھی پتہ چلتی ہے کہ ہمیں سب سے پہلے اپنے گھر والوں کی فکر کرنی چاہیے, اپنے بچوں کی فکر کرنی چاہیے کہ وہ دین پر ہیں یا نہیں, ہمارے بچے کس قسم کا لباس پہن رہے ہیں, ان کے اندر حیا ہے نہیں, نمازوں کی پابندی ہو رہی ہے کہ نہیں, فرائض ادا ہو رہے ہیں کہ نہیں. یہ گھر والوں میں ڈر کر رہنے کی بات ہے, لیکن ہم الٹا ڈرتے ہیں, ہم گھر والوں سے ڈر کر رہ رہے ہیں, گھر والوں میں ڈر کے نہیں رہ رہے, گھر والوں سے ڈر کے رہ رہے ہیں, کیونکہ ہمیں پتا ہوتا ہے کہ اگر ہم ان کو منع کریں گے ہم سے ناراض ہو جائیں گے. تو گھر والوں سے ڈر کی وجہ سے ہم ان کو نہیں منع کرتے کہ تم اپنے غلط طریقے چھوڑو. تو اس میں خصوصی طور پر جو ہماری والدین کی, پیرنٹس کی ذمہ داری بنتی ہے, اس کو ادا کرنا چاہیے اللہ سے ڈرتے ہوئے. آخر کار اللہ نے ہم پر اپنا فضل فرمایا اور ہمیں جھلسا دینے والی ہوا کے عذاب سے بچا لیا. ہم پچھلی زندگی میں اسی سے دعائیں مانگتے تھے, وہ واقعی بڑا ہی محسن اور رحیم ہے. پس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نصیحت کیے جائیے اپنے رب کے فضل سے, نہ آپ کاہن ہیں اور نہ مجنون. کیا یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ شخص شاعر ہے جس کے حق میں ہم گردش ایام کا انتظار کر رہے ہیں؟ ان سے کہو اچھا انتظار کرو, میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرتا ہوں, یعنی میں بھی دیکھتا ہوں کہ کس کی آرزو پوری ہوتی ہے, کس کی شامت آتی ہے, میری یا تمہاری. کیا ان کی عقلیں انہیں ایسی ہی باتیں کرنے کے لیے کہتی ہیں, یا در حقیقت یہ اناد میں حد سے گزرے ہوئے لوگ ہیں؟ کیا یہ کہتے ہیں کہ اس شخص نے قرآن خود گھڑ لیا؟ اصل بات یہ ہے کہ یہ ایمان نہیں لاتے. اگر یہ اپنے اس قول میں سچے ہیں تو اسی شان کا ایک کلام بنا لائیں. کیا یہ کسی خالق کے بغیر خود پیدا ہو گئے ہیں, یا یہ خود اپنے خالق ہیں, یا زمین اور آسمانوں کو انہوں نے پیدا کیا ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ یہ یقین نہیں رکھتے. کیا تیرے رب کے خزانے ان کے قبضے میں ہیں, یا ان پر انہی کا حکم چلتا ہے؟ کیا ان کے پاس کوئی سیڑھی ہے جس پر چڑھ کر یہ عالم بالا کی سنگن لیتے ہیں؟ ان میں سے جس نے سنگن لی ہو وہ لائے کوئی کھلی دلیل؟ کیا اللہ کے لیے تو ہیں بیٹیاں اور تم لوگوں کے لیے ہیں بیٹے؟ کیا تم ان سے کوئی اجر مانگتے ہو کہ یہ زبردستی پڑی ہوئی چٹی کے بوجھ تلے دبے جاتے ہیں؟ کیا ان کے پاس غیب کے حقائق کا علم ہے کہ اس کی بنا پر یہ لکھ رہے ہوں؟ کیا یہ کوئی چال چلنا چاہتے ہیں؟ اگر یہ بات ہے تو کفر کرنے والوں پر ان کی چال الٹی ہی پڑے گی. کیا اللہ کے سوا کوئی اور معبود رکھتے ہیں؟ اللہ پاک ہے اس شرک سے جو یہ لوگ کر رہے ہیں. یہ لوگ آسمان کے ٹکڑے بھی گرتے ہوئے دیکھ لیں تو کہیں گے یہ بادل ہیں جو امٹے چلے آ رہے ہیں. پس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, انہیں ان کے حال پر چھوڑ دیجئے یہاں تک کہ یہ اپنے اس دن کو پہنچ جائے جس میں یہ مار گرائے جائیں گے, جس دن ان کی اپنی کوئی چال ان کے کسی کام نہ آئے گی, نہ کوئی ان کی مدد کو آئے گا, اور اس وقت کے آنے سے پہلے بھی ظالموں کے لیے ایک عذاب ہے مگر ان میں سے اکثر جانتے نہیں. وَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ حين تقوم ومن الليل فسبح وإدبار النجوم. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اپنے رب کا فیصلہ آنے تک صبر کرو, تم ہماری نگاہ میں ہو, جب تم اٹھو تو اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کرو, رات کو بھی اس کی تسبیح کیا کرو, اور ستارے جب پلٹتے ہیں اس وقت بھی. تسبیح سے مراد ایک تو نمازیں ہیں, نمازوں کی ادائیگی پابندی کے ساتھ, اور دوسرے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی تسبیح رات کے وقت, دن کے وقت, صبح کے وقت, یعنی ہر ہر موقع پر, ہر ہر موڑ پر. شریک کہتے ہیں کہ میں حضرت عائشہ کے پاس گیا اور ان سے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب رات میں نیند سے جاگتے تو پہلے کیا کرتے, اٹھتے ہی کیا کرتے تھے؟ انہوں نے جواب دیا, تم نے مجھ سے ایسی بات پوچھی ہے جو تم سے پہلے کسی نے نہیں پوچھی. آپ جب رات میں نیند سے جاگتے تو 10 بار اللہ اکبر کہتے, 10 بار الحمدللہ کہتے, 10 بار سبحان اللہ و بحمدہ کہتے,
دس بار سبحان الملک القدوس کہتے، دس بار استغفر اللہ کہتے، دس بار لا الہ الا اللہ کہتے، پھر دس بار کہتے اللہم انی اعوذ بکا من ضیق الدنیا و ضیق یوم القیامہ، کہ اے اللہ میں دنیا اور قیامت کے دن کی تنگی سے تیری پناہ چاہتا ہوں. اب آپ دیکھیں کہ اگر صبح کے وقت ہم جیسے سحری کے وقت اٹھتے ہیں آج کل، تو اگر یہ اذکار بھی دس دس دفعہ کہہ لیں تو انشاءاللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی بھی پیروی ہو جائے گی. اور ویسے تو تسبیح سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم ہے ہی، جو ہی فرصت ملے، جو ہی فراغت ہو، فوراً ہی پڑھنا شروع کر دیں. سورۃ النجم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى علمه شدید القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رآ من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى. سورة النجم مكي سورة ہے. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا علمه شدید القوا ذو مرة فاستوى وهو بالافق الاعلى. قسم ہے تارے کی جب کہ وہ غروب ہوا، تمہارا رفیق نہ بھٹکا ہے نہ بہکا ہے. اہل مکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مجنون کہتے تھے. اللہ سبحانہ وتعالی نے گواہی دی اور تارے کو گواہ بنایا کہ جس طرح ستارے غروب ہوتے ہیں تو سورج چمک اٹھتا ہے، اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اتنی واضح ہے اور آپ کا کردار اتنا چمکتا ہے، سراج منیرہ ہے، کہ جس میں کسی قسم کی کوئی ڈاؤٹ کی گنجائش ہی نہیں. ایک ہوتا ہے ایوریج سمجھدار انسان، آپ ابو ایوریج سمجھدار انسان تھے اور آپ کا کردار بالکل بے داغ تھا. تو اس لیے اللہ سبحانہ وتعالی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں گواہی دے رہے ہیں کہ آپ نہ بھٹکے ہوئے ہیں نہ بہکے ہوئے ہیں. وما ينطق عن الهوى، اور وہ اپنی خواہش نفس سے نہیں بولتے. یعنی ہم عام انسانوں کی کمزوری کیا ہے کہ جب بات کرنی ہوتی ہے تو جو مرضی کی بات ہوتی وہ کرتے ہیں، جو پسند کی بات ہوتی وہ کرتے ہیں. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر حال میں، غصے میں، غم میں، خوشی میں حق بات بولتے تھے، اور قرآن اس پر گواہی دیتا ہے. آپ کی زبان سے ہمیشہ حق ہی نکلتا تھا، یاد رکھیے، کبھی کچھ باطل کا نہیں نکلا. عبداللہ ابن عمرو بن العاص کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ سے جو باتیں سن لیتا ہوں کیا میں ان کو لکھ لیا کروں؟ آپ نے فرمایا ہاں. میں نے پوچھا رضامندی اور ناراضگی دونوں حالتوں میں، یعنی جب آپ خوش ہوں یا ناخوش، ہر حال میں نکلی ہوئی بات؟ آپ نے فرمایا ہاں، کیونکہ میرے لیے جائز نہیں کہ میں اس حالت میں بھی حق کے سوا کچھ کہوں. تو جب آپ نے اتنا حق بولا ہے تو پھر ہمیں آپ کی سنت کی پیروی کرنے میں کیوں مشکل ہے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں ہمیشہ حق بات ہی کہتا ہوں. کسی صحابی نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ تو ہمارے ساتھ ہنسی مذاق بھی کرتے ہیں. آپ نے فرمایا میں ہنسی مذاق میں بھی حق بات ہی کہتا ہوں. یعنی کوئی بھی کیفیت ہو، کوئی بھی موقع ہو،
ہمیشہ حق ہی آپ کی زبان سے نکلا. ان ہوا الا وحی یوحا, یہ تو ایک وحی ہے جو اس پر نازل کی جاتی ہے. علمہ شدید القوا, تعلیم دی اس کو ایک زبردست قوت والے نے. ذو مرتن فاستوا, جو بڑا صاحب حکمت ہے. ذو مرتن, صاحب قوت بھی اور توانائی والا صاحب حکمت بھی. فاستوا, جو پورا پورا سامنے نظر آیا. وہو بالافق الاعلی, اور وہ بالائی افق پر تھا. افق سے مراد آسمان کا وہ مشرقی کنارہ جہاں سے سورج نکلتا ہے. تو جبریل علیہ السلام بھی ایسے ہی نمودار ہوئے اور پھر آہستہ آہستہ اوپر آ گئے, جیسے سورج طلوع ہوتا جاتا ہے, اور پھر بالکل قریب آپ کے آ پہنچے. اتنا فاصلہ تھا جیسے یہاں پر بیان ہوا. پھر قریب آیا اور اوپر معلق ہو گیا, یہاں تک کہ دونوں کمانوں کے برابر یا اس سے کچھ کم فاصلہ رہ گیا. تب اس نے اللہ کے بندے کو وحی پہنچائی جو وحی اس نے پہنچانی تھی. اس موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل علیہ السلام کو ان کی اصل شکل میں دیکھا تھا. جبریل علیہ السلام کی قوت کتنی ہے, خاص طور پر قرآن پاک میں آپ کی قوت کا ذکر کیا گیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب ہم بیت المقدس پہنچے تو جبریل علیہ السلام نے اپنی انگلی کے اشارے سے ایک پتھر میں سوراخ کیا اور وہاں براق کو باندھا. یعنی صرف اشارے سے پتھر کے اندر پورا ہول ہو گیا, تو اگر وہ پتھر کو مار دیں تو پھر کیا ہو. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنا پیغام پہنچانے کے لیے ایک بہت ہی خوبصورت, بہت ہی طاقتور فرشتے کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا, اور وہی وحی لے کر آئے اور بہت حفاظت کے ساتھ اس کو پہنچایا. نظر نے جو کچھ دیکھا, دل نے اس میں جھوٹ نہ ملایا. یعنی آپ نے صحیح صاف ڈسکرپشن بتائی. اب کیا تم اس چیز پر اس سے جھگڑتے ہو جسے وہ آنکھوں سے دیکھتا ہے؟ یعنی اس پر کیوں ناراض ہوتے ہو جو چیز اس نے دیکھ لی ہے, جو حق ہے؟ اس نے تو آج تک کبھی جھوٹ نہیں بولا. تم خود اس کو صادق اور امین مانتے ہو, تو اس کی اس بات کو کیوں نہیں مان لیتے؟ مسئلہ ہی حل ہو جاتا, سارے انکار ہی ختم ہو جاتا. کیونکہ سور سب وحی کا اقرار, گویا وحی کا اقرار, اور وحی کا اقرار نبوت کا, اور نبوت کا اقرار پھر اس ساری تعلیم کا, اور پھر پوری لائف سٹائل کو چینج کرنے کی بات ہے. تو اس لیے انہوں نے اس بات پر ہی جھگڑنا شروع کر دیا کہ آپ کہتے ہیں کہ میں نے جبریل کو دیکھا ہے, فرشتہ دیکھا ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کس طرح دفاع فرماتے ہیں کہ ما کذب الفؤاد ما رآ, دل نے کوئی جھوٹ ملائے نہیں اس میں جو پیغمبر نے دیکھا. اب کیا تم اس چیز پر اس سے جھگڑتے ہو جسے وہ آنکھوں سے دیکھتا ہے؟ اور ایک مرتبہ پھر اس نے سدرۃ المنتہا کے پاس اس کو دیکھا. سدرۃ المنتہا کے پاس, جہاں پاس ہی جنت المأوی ہے. جنت المأوی, جنت المأوی کا مطلب وہ جنت جو قیام گاہ ہے, کہ جہاں شہداء کی روحیں رکھی جاتی. اس یخشا سدرۃ ما یخشا, جب چھا رہا تھا سدرا پر جو کچھ چھا رہا تھا. سدرا کیا ہے؟ بیری کا وہ درخت جو آخری حد ہے مخلوق کے پہنچنے کی, جہاں سے آگے کوئی اور جا نہیں سکتا. اس کے بارے میں کیا ہے, کتنا خوبصورت بن گیا تھا یہ درخت. مسروق کہتے ہیں کہ میں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس تکیہ لگائے بیٹھا تھا, تو انہوں نے فرمایا کہ اے ابو عائشہ, یہ حضرت مسروق کی کنیت ہے, تین باتیں ایسی ہیں کہ جس نے ان میں سے ایک بات بھی کی اس نے اللہ پر بہت بڑا جھوٹ باندھا. میں نے عرض کیا وہ تین باتیں کون سی ہیں؟ انہوں نے فرمایا, جس نے خیال کیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کو دیکھا ہے تو اس نے اللہ پر جھوٹ باندھا. مسروق کہتے ہیں میں تکیہ لگائے بیٹھا تھا, میں نے سنا, اٹھ کر بیٹھ گیا. میں نے عرض کیا ام المومنین مجھے بات کرنے دیں اور جلدی نہ کریں, کیا اللہ عز و جل نے یہ نہیں فرمایا؟ وَلَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ. تو حضرت عائشہ فرمانے لگی, اس امت میں سب سے پہلے میں نے ان آیات کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا, اور آپ نے فرمایا اس سے مراد جبریل ہیں. میں نے انہیں ان دو موقعوں کے علاوہ ان کی اصل صورت میں نہیں دیکھا. میں نے دیکھا کہ وہ آسمان سے اتر رہے تھے, اور ان کی تخلیق کی بڑائی نے آسمان سے زمین تک کی جگہ کو گھیر رکھا تھا. یعنی اتنے بڑے تھے جبریل. اور پھر دوسری مرتبہ کہاں دیکھا تھا؟ سدرۃ المنتہا کے پاس, اندہا جنت المأوی. اور سدرۃ المنتہا کیا ہے؟ عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کرائی گئی تو آپ کو سدرۃ المنتہا تک لے جایا گیا, جو چھٹے آسمان میں واقع ہے. وہ سب چیزیں جنہیں زمین سے اوپر لے جایا جاتا ہے اس تک پہنچتی ہیں, یعنی ڈاک ہے ایک طرح سے, اور وہاں سے انہیں لیا جاتا ہے آگے, یعنی اس سے آگے نہیں جا سکتی. اور وہ چیزیں جنہیں اوپر سے نیچے لایا جاتا ہے وہاں پہنچتی ہیں, اور وہاں سے انہیں وصول کیا جاتا ہے.
یعنی وہاں نیچے سے جانے والی چیز ہے اور اوپر سے آنے والی، ان کا تبادلہ ہوتا ہے. اللہ نے فرمایا اس یخش سدرۃ ما یخشا، عبداللہ بن مسعود نے فرمایا کہ اس وقت اس پر سونے کے پتنگے گر رہے تھے، یعنی بیری کے اس درخت پر جس کا حسن بیان سے باہر ہے. ایسے کہ سدرۃ المنتہا کے بارے میں دو طرح کی روایات ملتی ہیں، ایک سے یہ پتہ چلتا ہے کہ چھٹے آسمان پر ہے اور ایک سے پتہ چلتا ہے کہ ساتویں آسمان پر ہے. اب ان دو کی تطبیق کیسے کی جائے؟ تو علماء نے اس کی تطبیق اس طرح کی ہے کہ چھٹے آسمان پر اس کی جڑیں ہیں، یعنی وہ لگا ہوا ہے، اور اس کی بلندی، اور پھر اس سے آگے وہ ساتویں آسمان تک جاتا ہے. یعنی دونوں میں کوئی کنٹرڈکشن نہیں ہے. تو کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ چھٹے آسمان میں اس کی جڑیں ہوں، ساتویں آسمان تک اس کی شاخیں اور پتے ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے سدرۃ المنتہا تک لے جایا گیا اور وہ چھٹے آسمان میں ہے. یعنی آپ ہی کا فرمان ہے اور صحیح مسلم کی روایت ہے، ہم اس کا انکار نہیں کر سکتے. ہاں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کی جڑ ایک جگہ پر ہے یا بنیاد ایک جگہ پر ہے اور باقی حصہ دوسرے مقام پر. ایک اور روایت میں ہے کہ پھر جبریل علیہ السلام مجھے سدرۃ المنتہا کی طرف لے گئے، اس کے پتے ہاتھی کے کان کی طرح بڑے تھے. عام بیریوں کے پتے کتنے تھے؟ چھوٹے چھوٹے، بالکل اتنے تھے، لیکن اس کے پتے بہت بڑے بڑے تھے، اور اس کے پھل بیر جیسے اور بڑے گھڑے کے برابر تھے. یعنی بیر کی طرح کے درخت تھے لیکن بہت بڑے بڑے مٹکوں کی طرح تھے. آپ نے فرمایا جب اس درخت کو اللہ کے حکم سے ڈھانکا گیا تو اس کا حال ایسا ہو گیا کہ اللہ کی مخلوق میں سے کسی کے لیے یہ ممکن نہیں کہ اس کے حسن کو بیان کرے. یعنی اتنا خوبصورت درخت اور اوپر سے پھر پتنگوں کا گرنا، سونے کے پتنگوں کا، اور پھر اس پر کئی رنگ بھی ہیں. ایک روایت میں آتا ہے پھر جبریل مجھے لے کر سدرۃ المنتہا تک پہنچے، اسے کئی رنگوں میں ڈھانپا گیا تھا، میں نہیں جانتا وہ کیا تھے. امیجن نہیں کر سکتے، لیکن کیا امیجن کریں گے، اصل کو تو نہیں کر سکتے. لوگوں نے دنیا میں نقل اتارنے کی کافی کوشش کی ہے کہ درختوں کے اندر وہ لائٹیں لگا دیتے ہیں، پھر ان کے اوپر مختلف طرح کے رنگ گراتے رہتے ہیں، جھنڈیاں لگاتے ہیں، لیکن وہ کہاں اور یہ کہاں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں تک لے جایا گیا اور آپ نے وہاں جبریل علیہ السلام کو دیکھا. ما زاغ البصر ما طغى، نگاہ نہ چندھیائی نہ حد سے متجاوز ہوئی. لقد راى من آیات ربه الکبرى، اور اس نے اپنے رب کی بڑی بڑی نشانیاں دیکھی. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالی کی دکھائی ہوئی بڑی بڑی نشانیاں دیکھی. بہت سی نشانیاں ہیں، لیکن اس میں عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ آپ نے سبز فرش کو دیکھا جس نے آسمان کے کناروں کو ڈھانپ لیا تھا. سبز فرش، گرین فرش، جس نے آسمان کے کناروں کو ڈھانپ لیا تھا. ہو سکتا ہے جنت کا ہو یا کوئی اور چیز ہو، اللہ عالم، لیکن عجیب و غریب چیزیں آپ کو دکھائی گئی تھیں جو کسی عام انسان نے نہیں دیکھی. آپ کو ان سب کا مشاہدہ کرایا گیا تھا. یہ سب کچھ کیوں؟ تاکہ آپ پورے یقین کے ساتھ آ کر، پورے کانفیڈنس کے ساتھ لوگوں کو حق بات بتا سکیں. افرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى. اب ذرا بتاؤ، تم نے کبھی اس لات اور اس عزى اور اس تیسری ایک اور دیوی منات کی حقیقت پر کچھ غور کیا؟ کیا بیٹے تمہارے لیے اور بیٹیاں اللہ کے لیے؟ یہ تو بڑی دھاندلی کی تقسیم ہوئی. دراصل یہ کچھ نہیں مگر بس چند نام جو تم نے اور تمہارے باپ دادا نے رکھ لیے ہیں. اللہ نے ان کے لیے کوئی سند نازل نہیں کی. حقیقت یہ ہے کہ لوگ محض وہم و گمان کی پیروی کر رہے ہیں اور خواہشات نفس کے مرید بنے ہوئے ہیں، حالانکہ ان کے رب کی طرف سے ان کے پاس ہدایت آ چکی ہے. ام للانسان ما تمنا، کیا انسان جو کچھ چاہے اس کے لیے وہی حق ہے؟ یعنی جس کو چاہے معبود بنا لے اور جس چیز کو چاہے حق سمجھے اور جس چیز کو چاہے باطل سمجھے. کیا انسان کی خواہش پر، انسان کی مرضی پر ہے حق کو باطل کا فیصلہ؟ ہرگز نہیں. فللہ الآخرۃ والأولی، دنیا اور آخرت کا مالک تو اللہ ہی ہے. وکم من ملک فی السماوات لا تغنی شفاعتہم شیئا الا من بعد ان یأذن اللہ لمن یشاء ویرضا. آسمانوں میں کتنے ہی فرشتے موجود ہیں، ان کی شفاعت کچھ بھی کام نہیں آ سکتی جب تک کہ اللہ کسی ایسے شخص کے حق میں اس کی اجازت نہ دے جس کے لیے وہ کوئی عرضداشت سننا چاہے اور اس کو پسند کرے. مگر جو لوگ آخرت کو نہیں مانتے وہ فرشتوں کو دیویوں کے ناموں سے موسوم کرتے ہیں. بس من گھڑت فلسفے، خود سے ہی بنا لیا یہ سب کچھ، حالانکہ اس معاملے کا علم انہیں حاصل نہیں.
وہ محض گمان کی پیروی کر رہے ہیں، اور گمان حق کی جگہ کچھ بھی کام نہیں دے سکتا. یاد رکھیے، جو کچھ اللہ سبحانہ وتعالی نے نازل کیا وہ بالکل سچ ہے. اگر ہم اس کو نہیں مانتے تو ہم غلطی پر ہیں اور پھر پکڑ ہماری. اللہ سبحانہ وتعالی ہم اس سے محفوظ رکھے، اور ہم صحیح معنوں میں پورا پورا ایمان لانے والے ہیں. حق تبدیل نہیں ہو سکتا ہماری خواہشات کی وجہ سے یا ہمارے کہنے سے. تو اس لیے بہت ضروری ہے یہ بات کہ انسان اپنی خواہش کو نہ دیکھے کہ میرا یہ دل چاہتا اور اپنی خواہش سے دین میں تبدیلی کرنے کی کوشش کرے. نہیں، اسی کو مانے جو رب نے اتارا ہے، اسی میں ہی بھلائی ہے، اسی میں خیر ہے. تو اس کو انڈر لائن کر لیجئے. وَإِنَّ الظَّنَّ لَا يُغْنِي مِنَ الْحَقِّ شَيْئًا، ایک ہمارے گمان ہیں، ہمارے خیالات ہیں، باپ دادا سے پائی ہوئی رسمیں ہیں، طور طریقے ہیں، اور ایک اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے بھیجا ہوا کلام ہے، حق ہے، دین ہے. تو ہمیں اپنی زندگی کا نقشہ خود پسند من پسند چیزوں پر یا سوسائٹی کی پسندیدہ چیزوں پر یا والدین کے لائے ہوئے دین پر نہیں رکھنا یا نہیں بنانا. ہمیں یہ نقشہ، زندگی کا جو روڈ میپ ہے، اس کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی مرضی کے مطابق بنانا ہے اور اس پر چلنا ہے، ورنہ راستہ کھو جائے گا. فَأَعْرِضْ عَمَّنْ تَوَلَّى عَنْ ذِكْرِنَا وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا. پس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو شخص ہمارے ذکر سے منہ پھیرتا ہے اور دنیا کی زندگی کے سوا جسے کچھ مطلوب نہیں، اسے اس کے حال پہ چھوڑ دو. یعنی کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کے سامنے صرف دنیا ہی دنیا ہے، آپ ان کو کتنا بھی سمجھائیں انہیں سمجھ نہیں آتی. تو پھر انہیں حق بتا کر پہنچا کر ان کے حال پہ چھوڑ دو. ان لوگوں کا مبلغ علم بس یہی کچھ ہے. اور ہمیں یہ دعا بھی سکھائی گئی ہے نا، ولا تجعل الدنیا اکبر ہمنا ولا مبلغ علمنا. اللہ دنیا کو ہمارا سورس آف نالج نہیں بنانا. یعنی دنیا کی تعلیم ٹھیک ہے، ضروری ہے ہمارے فائدے کی، لیکن جب تک وحی الہی پر مبنی علم ہمارے پاس نہیں، ہم دھوکے میں ہیں، ہم بھولے ہوئے ہیں، بھٹکے ہوئے ہیں. اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم آخرت کو، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بھیجی وحی کو مبلغ علم بنائیں. جو بھی معلوم کرنا ہو وہاں سے پہلے معلوم کریں کہ صحیح کیا اور غلط کیا ہے، کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ ان ربک ہوا اعلم بمن ضل عن سبیلہ وہو اعلم بمن اہتدا. یہ بات تیرا رب ہی زیادہ جانتا ہے کہ اس کے راستے سے کون بھٹک گیا ہے اور کون سیدھے راستے پر ہے. اور زمین اور آسمانوں کی ہر چیز کا مالک اللہ ہی ہے، تاکہ اللہ برائی کرنے والوں کو ان کے عمل کا بدلہ دے اور ان لوگوں کو اچھی جزا سے نوازے جنہوں نے نیک رویہ اختیار کیا ہے، جو بڑے بڑے گناہوں اور کھلے کھلے کبھی افعال سے پرہیز کرتے ہیں، الا یہ کہ کچھ قصور ان سے سرزد ہو جائے. بلا شبہ تیرے رب کا دامن مغفرت بہت وسیع ہے. وہ تمہیں اس وقت سے خوب جانتا ہے جب اس نے زمین سے تمہیں پیدا کیا اور جب تم اپنی ماؤں کے پیٹوں میں ابھی جنین ہی تھے. بس اپنے نفس کی پاکیزگی کے دعوے نہ کرو، وہی بہتر جانتا ہے کہ واقعی متقی کون ہے. تو اس میں ایک تو یہ بتایا گیا کہ وہ لوگ جو بڑے بڑے گناہوں سے پرہیز کرتے ہیں اور فواہش سے بھی، سوائے اس کے کہ جو چھوٹی موٹی کوئی چیز ہو. تو ابن عباس کہتے ہیں کہ اس آیت کی تفسیر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا اللہ اگر تو بخشتا ہے تو سارے گناہ بخش دے، تیرا کون سا ایسا بندہ ہے جو گناہوں سے آلودہ نہ ہو. یعنی چھوٹے گناہ بھی بخش دے اور بڑے گناہ بھی بخش دے. تو چھوٹے گناہ تو اللہ تعالیٰ انسان کے نیک اعمال کی وجہ سے مٹاتا رہے گا، لیکن کبیرہ گناہ جو ہیں ان پر جب تک باقاعدہ توبہ نہ کی جائے اور بعض گناہوں پہ کفارہ ادا نہ کیا جائے تو وہ معاف نہیں ہوتے. فلا تزکو انفسکم، اپنے نفس کی پاکیزگی بیان نہ کرو، یعنی اپنے آپ کو پاک نہ کہو. اللہ زیادہ بہتر جانتا ہے کہ کون نیک پاک ہے. افرأیت الذی تولی وأعطی قلیلا وأکدی عندہ علم الغیب فہو یری. پھر اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تم نے اس شخص کو بھی دیکھا جو اللہ کے راستے سے پھر گیا ہو اور تھوڑا سا دے کر رک گیا ہو، کیا اس کے پاس غیب کا علم ہے کہ وہ حقیقت کو دیکھ رہا ہے؟ کیا اسے ان باتوں کی کوئی خبر نہیں پہنچی جو موسیٰ کے صحیفوں اور اس ابراہیم کے صحیفوں میں بیان ہوئی ہے، جس نے وفا کا حق ادا کر دیا؟ اور کیا تھا ابراہیم علیہ السلام کے صحیفوں میں؟ اللہ تزر وازرتم وزرا اخرا، کوئی بوجھ اٹھانے والا دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا.
کوئی کسی کے غلط عمل کی ذمہ داری قبول نہیں کرے گا. اور یہ کہ انسان کے لیے کچھ نہیں مگر وہ جس کی اس نے صحیح کی. ہماری کوششیں اور ہمارے اعمال ہی ہمارے سامنے ہوں گے. رات کو جاگنے کے لیے اگر آپ کوشش کرتے ہیں, بھاگ دوڑ کرتے ہیں, تو وہ کل آپ کے سامنے آ جائے گا. اور اسی طرح نیکی کے کسی بھی کام میں جو آپ محنت کرتے ہیں وہ آپ ہی کو فائدہ دے گی, آپ ہی کو نفع دے گی. یہ نہیں کہ کام آپ کریں اور کریڈٹ کوئی اور لے جائے. دنیا میں تو یہ ہوتا ہے, اللہ کے ہاں نہیں. وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى, اور یہ کہ اس کی سعی عنقریب دیکھی جائے گی. اتنی دلچسپ لگتی ہے نا بات, یہ نہیں لگتا جیسے کوئی چھان پٹک کے آگے پیچھے ہر طرف سے گہرائی کے ساتھ سامنے بھی اور اندر تک جائزہ لے رہا ہو کہ یہ بندہ کیا کر کے لایا, کیا یہ اس سانچے کے مطابق ہے جو اس کو کرائیٹیریا دیا گیا تھا سنت کا, اور کیا اس کے پیچھے نیت بھی درست تھی. ثم یجزاہ الجزاء الاوفا, اور اس کی پھر اسے پوری پوری جزا دی جائے گی. اور یہ کہ آخر کار پہنچنا تیرے رب ہی کے پاس ہے, اور یہ کہ اسی نے ہنسایا اور اسی نے رلایا, اور یہ کہ اسی نے موت دی اور اسی نے زندگی بخشی, اور یہ کہ اسی نے نر اور مادہ کا جوڑا پیدا کیا ایک بوند سے جبکہ وہ ٹپکائی جاتی ہے, اور یہ کہ دوسری زندگی بخشنا بھی اسی کے ذمہ ہے, اور یہ کہ اسی نے غنی کیا اور جائیداد بخشی, اور یہ کہ وہی رب شعرا ہے, شعرا کا رب ستارہ ہے, آسمان کا روشن ترین ستارہ ہے. لوگ جس کی پوجا کرتے فرمائے نہیں, وہ اس کا بھی رب ہے. وہ انہ اہلک آدن الاولا, اور یہ کہ اسی نے آد اولا کو ہلاک کیا اور ثمود کو ایسا مٹایا کہ ان میں سے کسی کو باقی نہ چھوڑا, اور ان سے پہلے قوم نوح کو تباہ کیا کیونکہ وہ تھے ہی سخت ظالم اور سرکش لوگ, اور اوندھی گرنے والی بستیوں کو اٹھا پھینکا, پھر چھا دیا ان پر وہ کچھ جو تم جانتے ہو کہ کیا چھا دیا, یعنی عذاب. پس اے مخاطب, اپنے رب کی کن کن نعمتوں میں تو شک کرے گا, یعنی جھگڑے گا, ایک اور معنی بھی کیا گیا ہے. یہ ایک تنبیہ ہے پہلے آئی ہوئی تنبیہات میں سے, آنے والی گھڑی قریب آ لگی ہے, اللہ کے سوا کوئی اس کو ہٹانے والا نہیں. اب کیا یہ وہی باتیں ہیں جن پر تم اظہار تعجب کرتے ہو, ہنستے ہو اور روتے نہیں ہو, اور گا بجا کر انہیں ٹالتے ہو؟ جھک جاؤ اللہ کے آگے اور بندگی بجا لاؤ. فاسجدوا للہ واعبدوا, سجدہ کر لیجئے. یہاں خاص طور پر اس لیے میں نے سجدہ آپ سے کروایا ہے کہ یہ پہلی صورت ہے جس میں سجدہ نازل ہوا تھا, یعنی اس سجدے کی خاص خوبی یہ ہے. عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ سب سے پہلے نازل ہونے والی سجدہ والی صورت سورۃ النجم ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سورت نجم لکھی گئی, جب آیت سجدہ پر پہنچے تو سجدہ کیا, اور ہم نے بھی آپ کے ساتھ سجدہ کیا, اور دوات اور قلم نے بھی کیا, ہر چیز جھک گئی. عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ میں مکہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا, آپ نے سورت نجم کی تلاوت کی اور سجدہ تلاوت کیا, آپ کے پاس جتنے آدمی تھے مسلمان کافر سب نے سجدہ کیا, البتہ ایک بوڑھا شخص امیہ بن خلف اپنے ہاتھ میں کنکری یا مٹی اٹھا کر پیشانی تک لے گیا, کہنے لگا کہ میرے لیے بس یہی کافی ہے. بس میں نے اس کے بعد دیکھا کہ وہ حالت کفر میں ہی مارا گیا ہے. سورۃ القمر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اقتربت الساعة وانشق القمر وَإِن يَرَوْا آيَةً يُعْرِضُوا وَيَقُولُوا سِحْرٌ مُسْتَمِرٌّ وَكَذَّبُوا وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقِرٌّ وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنَ الْأَنْبَاءِ مَا فِيهِ مُزْدَجَرٌ حِكْمَةٌ بَالِغَةٌ فَمَا تُغْنِي النُّذُرُ فَتَوَلَّ عَنْهُمْ يَوْمَ يَدْعُو الدَّاعِ إِلَى شَيْءٍ نُكُرٍ خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسير. سورة القمر مكي سورة ہے. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر, قیامت کی گھڑی قریب آ گئی اور چاند پھٹ گیا, دو ٹکڑے ہوا اور پھر
چند ہی لمحوں میں واپس آ ملا. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک معجزہ تھا جسے دیکھ کر اہل مکہ پھر بھی نہیں مانے. مگر ان لوگوں کا حال یہ ہے کہ خواہ کوئی نشانی دیکھ لیں منہ موڑ جاتے ہیں اور کہتے ہیں یہ تو ایک چلتا ہوا جادو ہے. انہوں نے اس کو بھی جھٹلا دیا اور اپنی خواہش نفس ہی کی پیروی کی. ہر معاملے کو آخر کار ایک انجام پر پہنچ کر رہنا ہے. ان لوگوں کے سامنے پچھلی قوموں کے وہ حالات آ چکے ہیں جن میں سرکشی سے باز رکھنے کے لیے کافی سامان عبرت ہے اور ایسی حکمت جو نصیحت کے مقصد کو بدرجہ اتم پورا کرتی ہے مگر تنبیہات ان پر کارگر نہیں ہوتی. پس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے رخ پھیر لو, ان سے رخ پھیر لو, یعنی یہ اگر نہیں مانتے تو پھر ان کے ساتھ زیادہ بحث کرنے کی ضرورت نہیں. جس دن پکارنے والا ایک سخت ناگوار چیز کی طرف پکارے گا لوگ سہمی ہوئی نگاہوں کے ساتھ اپنی قبروں سے اس طرح نکلیں گے گویا وہ بکھری ہوئی ٹڈیاں ہیں, یعنی ٹڈیوں کی طرح اچھل اچھل کر نکل رہے ہوں گے ایک کے بعد ایک تہ کے اندر سے. پکارنے والے کی طرف دوڑے جا رہے ہوں گے اور وہی منکرین جو دنیا میں اس کا انکار کرتے تھے اس وقت کہیں گے یہ دن تو بڑا کٹھن دن ہے. انسانوں کی جو اٹھنے کی حالت ہے قیامت کے دن جس میں ہم بھی شامل ہوں گے اور معلوم نہیں کہاں دفن ہو اور کہاں سے اٹھائے جائیں اور کن لوگوں کے ساتھ ہو, کیونکہ یہ بڑی اہم بات ہے کہ قیامت کے دن انسان کس کے ساتھ ہوتا ہے. اگر وہ انبیاء سے محبت کرتا ہے, نیک صالح لوگوں سے محبت کرتا ہے تو انہی کے ساتھ اس کا حشر ہوگا. اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں ان لوگوں میں شامل کر دے. تو بہرحال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں کا حشر تین فرقوں میں ہوگا, تین طرح کے گروہ ہوں گے. ایک فرقہ وہ لوگ ہوں گے جو رغبت کرنے والے اور ڈرنے والے ہوں گے, یعنی جو اللہ سے ڈرتے ہیں, جیسے پیغمبروں کی صفت بھی قرآن میں یہ بتائی گئی یدوننا رغبا ورہبا. دوسرا فرقہ ایسے لوگوں کا ہوگا کہ ایک اونٹ پر دو آدمی سوار ہوں گے, کسی پر تین ہوں گے, کسی پر چار ہوں گے, کسی پر دس ہوں گے, کیونکہ پوری دنیا سے لوگ ایک جگہ سمٹیں گے نا, اور باقی لوگوں کو آگ جمع کرے گی. یعنی ایک درمیانے درجے کے لوگ ہیں, ایک اعلیٰ درجے کے, اور باقی سب آگ کے ساتھی. تو یہ اہل شرک کا فرقہ ہوگا. تیسرا, جب وہ ان کے ساتھ کیلولہ کریں گے تو آگ بھی ان کے ساتھ ٹھہرے گی, جب رات گزاریں گے تو آگ وہاں ٹھہرے گی, صبح کریں گے تو صبح بھی وہاں موجود ہوگی, شام کریں گے تو شام بھی. یعنی اس طرح ان کا سفر یہ مکمل ہوگا کہ وہ ایک جگہ پھر آ کر ٹھہر جائیں گے. تو یہ دن بڑا ہی کٹھن دن ہوگا. حشر کے دن کے بارے میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس دن اتنے غضبناک ہوں گے کہ نہ اس سے پہلے کبھی اتنے غضبناک ہوئے اور نہ کبھی اس کے بعد. کذبت قبلہم قوم نوح فکذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. ان سے پہلے نوح علیہ السلام کی قوم جھٹلا چکی ہے, انہوں نے ہمارے بندے کو جھوٹا قرار دیا اور کہا کہ یہ دیوانہ ہے, اور وہ بری طرح جھڑکا گیا. آخر کار اس نے اپنے رب کو پکارا کہ میں مغلوب ہو چکا, اب تو ان سے انتقام لے. تب ہم نے موسلا دار بارش سے آسمان کے دروازے کھول دیے اور زمین کو پھاڑ کر چشموں میں تبدیل کر دیا, اور یہ سارا پانی اس کام کو پورا کرنے کے لیے مل گیا جو مقدر ہو چکا تھا. اور نوح علیہ السلام کو ہم نے ایک تختوں اور کیلوں والی پر سوار کر دیا. تختوں اور کیلوں والی یعنی کشتی جو ہماری نگرانی میں چل رہی تھی. یہ بدلہ تھا اس شخص کی خاطر جس کی ناقدری کی گئی تھی. اس کشتی کو ہم نے ایک نشانی بنا کر چھوڑ دیا. پھر کوئی ہے نصیحت قبول کرنے والا؟ دیکھ لو کیسا تھا میرا عذاب اور کیسی تھی میری تنبیہات. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. ہم نے اس قرآن کو نصیحت کے لیے آسان کر دیا, پھر کیا ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا. کذبت عاد فکیف کان عذابی ونذر. عاد نے جھٹلایا تو دیکھ لو کہ کیسا تھا میرا عذاب, کیسی تھی میری تنبیہات. ہم نے ایک پہم نحوست کے دن سخت طوفانی ہوا ان پر بھیج دی جو لوگوں کو اٹھا اٹھا کر اس طرح پھینک رہی تھی جیسے وہ جڑ سے اکھڑے ہوئے کھجور کے تنے ہوں. بس دیکھ لو کہ کیسا تھا میرا عذاب اور کیسی تھی میری تنبیہات. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. ہم نے اس قرآن کو نصیحت کے لیے آسان بنا دیا, پھر کیا ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا. سمود نے تنبیہات کو جھٹلایا اور کہنے لگے ایک اکیلا آدمی جو ہم ہی میں سے ایک ہے, اب ہم اس کے پیچھے چلیں, اس کا اتباع قبول کر لیں تو اس کے معنی یہ ہوں گے کہ ہم بہک گئے ہیں اور ہماری عقل ماری گئی ہے. کیا ہمارے درمیان بس یہی ایک شخص تھا جس پر اللہ کا ذکر نازل کیا گیا؟ نہیں, بلکہ یہ پرلے درجے کا جھوٹا اور برخود غلط ہے. ہم نے اپنے پیغمبر سے کہا کل ہی انہیں معلوم ہوا جاتا ہے
کون پرلے درجے کا جھوٹا اور برخود غلط ہے، ہم اونٹنی کو ان کے لیے فتنہ بنا کر بھیج رہے ہیں، اب ذرا صبر کے ساتھ دیکھو کہ ان کا انجام کیا ہوتا ہے، ان کو جتا دے کہ پانی ان کے اور ان کی اونٹنی کے درمیان تقسیم ہوگا اور ہر ایک اپنی باری کے دن پر آئے گا۔ آخر کار ان لوگوں نے اپنے آدمی کو پکارا اور اس نے اس کام کا بیڑا اٹھایا اور اونٹنی کو مار ڈالا، پھر دیکھ لو کہ کیسا تھا میرا عذاب اور کیسی تھی میری تنبیہات، ہم نے ان پر بس ایک ہی دھماکہ چھوڑا اور وہ باڑے والے کی روندی ہوئی باڑ کی طرح بھس ہو کر رہ گئے۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرْ، ہم نے اس قرآن کو نصیحت کے لیے آسان ذریعہ بنا دیا، اب ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا؟ لوط کی قوم نے تنبیہات کو جھٹلایا اور ہم نے پتھراؤ کرنے والی ہوا اس پر بھیج دی، صرف لوط کے گھر والے اس سے محفوظ رہے، ان کو ہم نے اپنے فضل سے رات کے پچھلے پہر بچا کر نکال دیا، یہ جزا دیتے ہیں ہم ہر اس شخص کو جو شکر گزار ہوتا ہے۔ لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کے لوگوں کو ہماری پکڑ سے خبردار کیا مگر وہ ساری تنبیہات کو مشکوک سمجھ کر باتوں میں اڑاتے رہے، پھر انہوں نے اسے اپنے مہمانوں کی حفاظت سے باز رکھنے کی کوشش کی، آخر کار ہم نے ان کی آنکھیں موند دی کہ چکھو اب میرے عذاب اور میری تنبیہات کا مزہ، صبح سویرے ہی ایک اٹل عذاب نے ان کو آ لیا، چکھو مزہ میرے عذاب کا اب اور میری تنبیہات کا۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، ہم نے اس قرآن کو نصیحت کے لیے آسان ذریعہ بنا دیا، بس ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا؟ اور آل فرعون کے پاس بھی تنبیہات آئی تھی مگر انہوں نے ہماری ساری نشانیوں کو جھٹلا دیا، آخر کو ہم نے انہیں پکڑا جس طرح کوئی زبردست قدرت والا پکڑتا ہے، کیا تمہارے کفار کچھ ان لوگوں سے بہتر ہیں یا آسمانی کتابوں میں تمہارے لیے کوئی معافی لکھی ہوئی ہے؟ ان لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ ہم ایک مضبوط جتھا ہیں، اپنا بچاؤ کر لیں گے، ان قریب یہ جتھا شکست کھا جائے گا اور یہ سب پیٹ پھیر کر بھاگتے نظر آئیں گے، بلکہ ان سے نمٹنے کے لیے اصل وعدے کا وقت تو قیامت ہے اور وہ بڑی آفت اور زیادہ تلخ ساعت ہے۔ بل الساعۃ موعدہم والساعۃ ادھا وامر، یہ مجرم لوگ در حقیقت غلط فہمی میں مبتلا ہیں اور ان کی عقل ماری گئی ہے، جس روز یہ منہ کے بل آگ میں گھسیٹے جائیں گے اس روز ان سے کہا جائے گا کہ اب چکھو جہنم کی لپٹ کا مزہ۔ انا کل شیء خلقناہ بقدر، ہم نے ہر چیز ایک تقدیر کے ساتھ پیدا کی ہے، یعنی ایسے ہی ہیپیزرڈ کوئی چیز نہیں دنیا میں بنائی گئی، ہر چیز باقاعدہ ایک خاص وقت اور مدت، عمر، سائز، ڈیزائن، رنگ اور شکل کے ساتھ بنائی گئی ہے، ایک پلاننگ کے تحت بنائی گئی ہے، اور ہمارا حکم بس ایک ہی حکم ہوتا ہے اور وہ پلک جھپکاتے ہی عمل میں آ جاتا ہے۔ تم جیسے بہت سوں کو ہم ہلاک کر چکے ہیں، پھر ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا؟ وہ کلو شعی ان فالو فی زبر، جو کچھ انہوں نے کیا وہ سب دفتروں میں درج ہے۔ وہ کلو صغیر و کبیر مستطر، اور ہر چھوٹی اور بڑی بات لکھی ہوئی موجود ہے۔ بہت ہی پاورفل صورت ہے، ابتدائی دور کی صورتوں میں سے ہے اور اتنے بڑے بڑے واقعات اور صدیوں پر پھیلی ہوئی کہانیاں چند لفظوں میں بیان کر دی گئی ہیں اور ایک جملہ بار بار دہرایا گیا، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، کہ کسی بھی قوم کو تباہی سے بچانے کے لیے قرآن ہی حل ہے، قرآن ہی یاد دہانی ہے۔ اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ یہ قومیں کیوں تباہ ہوئی تو اس قرآن سے پڑھ کر دیکھیے، اور اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ اس تباہی سے بچنے کا آئندہ طریقہ کیا ہے تو اس قرآن کو ہم نے آسان بنایا ہے، اس کو پڑھو، سمجھو اور اس کے مطابق زندگی بسر کرو تو اس برے انجام سے بچ جاؤ گے جس سے پچھلی قومیں دوچار ہو چکی ہیں۔ اور دوسرا بہت پاورفل میسج یہ کہ ہر چھوٹی بڑی بات کو ہم نے لکھ رکھا ہے، کچھ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نظر سے اوجھل نہیں، ہر چیز کی گواہی تیار ہو رہی، کیوں لکھا جا رہا ہے؟ ورنہ تو اللہ کا علم ہی کافی تھا، ہر ایک چیز کی گواہی تیار ہو رہی ہے۔ ان المتقین فی جنات و نہر، متقی لوگ باغات اور نہروں میں ہوں گے، فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر، سچی عزت کی جگہ بڑے ذی اقتدار بادشاہ کے قریب، وہ یوم المزید میں جب نور کے ممبر ہوں گے، کرسیاں لگیں گی، تیلوں پر لوگ بیٹھیں گے، تو یہ کون ہوں گے خوش قسمت؟ وہی جو دنیا میں اللہ سے ڈرتے ہوئے زندگی بسر کرتے رہے، حرام سے بچتے رہے، اپنے آپ کو بچاتے رہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو تقوی عطا فرمائے۔ سورۃ الرحمن، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان الشمس والقمر بحسبان
والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. سورة الرحمن مدنی سورت ہے. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان. رحمان نے اس قرآن کی تعلیم دی ہے. اللہ کی رحمت کی بہت سی نشانیاں ہیں جو ہم دیکھتے رہتے ہیں مختلف چیزوں کی شکل میں، لیکن سب سے بڑی رحمت اس کی قرآن کی نعمت کا دینا ہے. اور صرف قرآن بھیجا ہی نہیں بلکہ اس کی تعلیم بھی دی اور خود تعلیم دی، خود ہی اس کے معنوں کو واضح کر دیا اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا اور انہوں نے ہمیں اس پر عمل کرنا اور عملی معنی بھی سمجھا دیے. خلق الانسان، اسی رحمان رب نے انسان کی تخلیق کی، انسان کو پیدا کیا. علمہ البیان، پھر اس کو بولنا سکھایا. یعنی جس طرح قرآن رحمان کی خاص رحمت ہے، اسی طرح بولنا انسان کی خاص خصوصیت ہے جو اسے دوسرے جانوروں سے ممتاز کرتی ہے. اب کیا کرنا چاہیے کہ بولنے کی اس قوت کو زیادہ سے زیادہ قرآن پڑھنے، سمجھنے، سیکھنے میں لگانا چاہیے. الشمس والقمر بحسبان، سورج اور چاند ایک حساب کے پابند ہیں، ایسا نہیں کہ اپنی مرضی کے مالک ہوں. اور تارے اور درخت سب سجدہ ریز ہیں، اللہ کے آگے جھکے ہوئے ہیں، اللہ کی بات مانتے ہیں. تو اے انسان تو کیا کرے گا؟ والسماء رفعها ووضع الميزان، آسمانوں کو اس نے بلند کیا اور میزان قائم کر دی، یعنی ہر چیز کے اندر ایک اعتدال قائم کیا. اللہ تطغوا في الميزان، اور ہمیں بھی کیا تلقین کی؟ اس کا تقاضا یہ ہے کہ تم میزان میں خلل نہ ڈالو، یعنی تخلیق کے اس نظام میں جو عدل پر، اعتدال پر قائم ہے، اس میں تم حد سے آگے نہ بڑھو اور اس میں ایسی تبدیلیاں نہ کرو کہ جس سے دنیا میں رہنا بھی دوبر ہو جائے. وَأَقِيمُ الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُ الْمِيزَانَ، اور انصاف کے ساتھ ٹھیک ٹھیک تولو اور ترازو میں ڈنڈی نہ مارو، یعنی انسانوں کے حقوق کو صحیح معنوں میں ادا کرو. زمین کو اس نے سب مخلوقات کے لیے بنایا. کتنا زبردست سبق ہے کہ صرف اے انسان تمہارے لیے نہیں، جتنے بھی کیڑے مکوڑے، جانور اور باقی ساری مخلوق ہیں، مچھلیاں اور دیگر سمندری مخلوق، ان کی زندگی کو حرام نہ کرو، یعنی کائنات کے نظام کو مت بگاڑو اور سب کو جینے دو، خود بھی جیو اور اوروں کو بھی جینے دو. یعنی انسان کو اگر اللہ نے دوسری مخلوقات پر فضیلت بخشی ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ دوسری مخلوق کو ختم کرنا شروع کر دے اور ان کے جینے کا حق ان سے چھین لے. اس میں ہر طرح کے بکثرت لذیذ پھل ہیں، کھجور کے درخت ہیں جن کے پھل غلافوں میں لپٹے ہوئے ہیں، طرح طرح کے غلے ہیں جن میں بھوسا بھی ہوتا ہے اور دانا بھی ہوتا ہے. بس اے جن و انس، تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ یہ جملہ 33 بار قرآن مجید میں آتا ہے اس سورت کے اندر. فبئی آلائی ربکما تکذبان، جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ قرآن کا مخاطب انسان کے علاوہ جن بھی ہیں. لیکن جنوں نے جب اس قرآن کو سنا تو انہوں نے ہم سے بہتر جواب دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے جنوں کی رات ان پر سورۃ الرحمن پڑھی تو وہ تم سے بہتر جواب دینے والے تھے. جب میں اس آیت پر آتا، فبئی آلائی ربکما تکذبان، تو وہ جواب دیتے، لا بشیء من نعمک ربنا نکذب فلک الحمد، اے اللہ ہم تیری نعمتوں میں سے کسی بھی نعمت کو نہیں جھٹلاتے، ساری تعریف تیرے لیے ہے. تو ہمیں بھی جب یہ جملہ آئے تو کیا کہنا چاہیے؟ کہ اللہ ہم تیری کسی بھی نعمت کو نہیں جھٹلاتے، ہر نعمت کا اقرار کرتے ہیں اور اس پر تیرے شکر گزار ہیں. فلک الحمد، ساری تعریف بھی تیری ہی ہے. خلق الانسان من صلصال کالفخار، انسان کو اس نے ٹھیکری جیسے سوکھے سڑے گارے سے بنایا، اور جن کو آگ کی لپٹ سے. اسی لیے ان کے اندر غیظ و غضب زیادہ ہوتا ہے، لیکن بعض انسان بھی آگ بگولا ہو جاتے ہیں.
فبأي آلاء ربكما تكذبان، پس اے جن و انس تم اپنے رب کے کن کن عجائب قدرت کو جھٹلاؤ گے؟ رب المشرقین و رب المغربین، مشرق اور مغرب دونوں کا رب، سب کا مالک اور پروردگار وہی ہے، پس اے جن و انس تم اپنے رب کی کن کن قدرتوں کو جھٹلاؤ گے؟ دو سمندروں کو اس نے چھوڑ دیا کہ باہم مل جائیں، پھر بھی ان کے درمیان ایک پردہ حائل ہے جس سے وہ تجاوز نہیں کرتے، پس اے جن و انس تم اپنے رب کی قدرت کے کن کن کرشموں کو جھٹلاؤ گے؟ ان سمندروں سے موتی اور مونگے نکلتے ہیں، پس اے جن و انس تم اپنے رب کی قدرت کے کن کن کمالات کو جھٹلاؤ گے؟ اور یہ جہاز اسی کے ہیں جو سمندروں میں پہاڑوں کی طرح اونچے اٹھے ہوئے ہیں، فبأي آلاء ربكما تكذبان، ہر چیز جو اس زمین پر ہے فنا ہو جانے والی ہے اور صرف تیرے رب کا چہرہ باقی رہنے والا ہے، ترجمہ ٹھیک کر لیجئے، ذات نہیں چہرہ، اور صرف تیرے رب کا چہرہ باقی رہے گا جو صاحب جلال و اکرام ہے، پس اے جن و انس تم اپنے رب کے کن کن کمالات کو جھٹلاؤ گے؟ یسألہ من فی السماوات والارض، زمین اور آسمانوں میں جو بھی ہیں سب اپنی حاجتیں اسی سے مانگ رہے ہیں، کل یوم ہوا فی شان، ہر آن وہ نئی شان میں ہے، فبأی آلائے ربکما تکذبان، سنفرغ لکم ایہا الثقلان، اے زمین کے بوجھو یعنی اے جن و انس، ان قریب ہم تم سے باس پرس کے لیے فارغ ہوا چاہتے ہیں، پھر دیکھ لیں گے کہ فبأی آلائے ربکما تکذبان، تم اپنے رب کے کن کن احسانات کو جھٹلاتے ہو؟ یا معاشر الجن والانس، اے گروہ جن و انس، اگر تم زمین اور آسمانوں کی سرحدوں سے نکل کر بھاگ سکتے ہو تو بھاگ دیکھو، نہیں بھاگ سکتے، اس کے لیے بڑا زور چاہیے، فبأی آلائے ربکما تکذبان، بھاگنے کی کوشش کرو گے تو تم پر آگ کا شعلہ اور دھواں چھوڑ دیا جائے گا جس کا تم مقابلہ نہ کر سکو گے، فبأی آلائے ربکما تکذبان، فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان، پھر کیا بنے گی اس وقت جب آسمان پھٹے گا اور لال چمڑے کی طرح سرخ ہو جائے گا؟ حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے دن جب لوگوں کو اٹھایا جائے گا تو آسمان گویا ان پر آگ برسا رہا ہوگا، فبأی آلائے ربکما تکذبان، اس روز کسی انسان اور کسی جن سے اس کا گناہ پوچھنے کی ضرورت نہ ہوگی، کیونکہ ہر ایک کے گناہ اس کی شکل پہ نظر آ رہے ہوں گے، فبأی آلائے ربکما تکذبان، مجرم وہاں اپنے چہروں سے پہچان لیے جائیں گے اور انہیں پیشانی کے بال اور پاؤں پکڑ پکڑ کر گھسیٹا جائے گا، اس وقت تم اپنے رب کی کن کن قدرتوں کو جھٹلاؤ گے؟ اس وقت کہا جائے گا یہ وہی جہنم ہے جس کو مجرمین جھوٹ قرار دیا کرتے تھے، اسی جہنم اور کھولتے ہوئے پانی کے درمیان وہ گردش کرتے رہیں گے، فبأی آلاء ربکما تکذبان، ولمن خاف مقام ربه جنتان، اور ہر اس شخص کے لیے جو اپنے رب کے حضور پیش ہونے کا خوف رکھتا ہو دو باغ ہیں، اپنے رب کے کن کن انعامات کو تم جھٹلاؤ گے؟ ذواتا افنان، ہری بھری ڈالیوں والے، فبأی آلاء ربکما تکذبان، ان دو باغوں میں دو چشمے رواں، فبأی آلاء ربکما تکذبان، دو باغوں میں ہر پھل کی دو قسمیں، سبحان اللہ، اپنے رب کے کن کن انعامات کو تم جھٹلاؤ گے؟ جنتی لوگ ایسے فرشوں پر تکیے لگا کے بیٹھیں گے جن کے استر دبیز ریشم کے ہوں گے، اور باغوں کی ڈالیاں پھلوں سے جھکی پڑ رہی ہوں گی، اپنے رب کے کن کن انعامات کو تم جھٹلاؤ گے؟ ان نعمتوں کے درمیان شرمیلی نگاہوں والیاں ہوں گی جنہیں ان جنتیوں سے پہلے کسی انسان یا جن نے چھوا نہ ہوگا، فبأی آلاء ربکما تکذبان کأنہن الیاقوت والمرجان، ایسی خوبصورت جیسے ہیرے اور موتی، فبأی آلاء ربکما تکذبان، هل جزاء الاحسان الا الاحسان، نیکی کا بدلہ نیکی کے سوا اور کیا ہو سکتا ہے؟ فبأی آلاء ربکما تکذبان، اور یہ جملہ جو ہے ایک عام قاعدہ بھی ہے، یعنی دین کے معاملے میں بھی کہ انسان اگر اچھے کام کرے گا تو اللہ سبحانہ وتعالی اس کے ساتھ اس سے بھی بہتر معاملہ فرمائے گا، لیکن دنیا میں بھی جو شخص احسان کی روش اختیار کرتا ہے اس کو احسان ہی ملتا ہے، یعنی اچھا بدلہ ملتا ہے دنیا میں بھی، کیونکہ ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، اور دنیا کا نظام احسان پر ہی چل سکتا ہے، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ریلیشن شپ اچھے ہوں، ہمارے کاروبار میں ترقی اور برکت ہو، ہمارے ساری چیزوں کے اندر ایک خوشی اور خوشگواری پیدا ہو جائے، تو ان سب چیزوں کو ایکسلنس کے لیول پر کرنے کی کوشش کریں بہترین طریقے پر، اور پھر لوگوں کے ساتھ بھی اس رویے سے بہتر رویہ اختیار کریں جو وہ آپ کے ساتھ کرتے ہیں،
اگر یہ ایک اصول بنا لیں آپ کہ دوسرا میرے ساتھ جو کر رہا ہے میں اس سے اچھا اس سے کروں گا. دیکھیے ہم کتنی چیزوں میں مقابلے کرتے ہیں، کرتے ہیں نا، اس نے یہ کپڑا پہنا میں اس سے اچھا کپڑا پہنوں، اس نے یہ گاڑی خریدی میں اس سے اچھی گاڑی خریدوں، اس نے یہ اچھا کیا ہے میں اس سے اچھا کروں. لیکن ہمیں یہ کس طرف پلٹا لینا چاہیے سب انرجی کو کہ یہ شخص یہ نیکی کر رہا ہے میں اس سے بہتر نیکی کروں گا، اس نے میرے ساتھ یہ سلوک ہے میں اس سے اچھا اس سے سلوک کروں. تو جب آپ اس طریقے پر عمل کریں گے انشاءاللہ تو آپ دیکھیں کتنی خوشیاں آپ ہی کو ملیں گی، کسی اور کے نہیں، آپ ہی کے حصے میں آئیں گی. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اور ان دو باغوں کے علاوہ دو باغ اور ہوں گے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، گھنے سرسبز اور شاداب باغ. یہ ساری نعمتیں جنت کی اللہ تعالیٰ دکھا رہے ہیں تاکہ انسان ان کے شوق میں کچھ اچھا کام کر لے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، دونوں باغوں میں دو چشمے فواروں کی طرح ابلتے ہوئے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، ان میں بکثرت پھل اور کھجوریں اور انار. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، ان نعمتوں کے درمیان خوبصورت اور خوبصورت بیویاں، یعنی صرف شکل اچھی نہیں ہوگی اخلاق بھی اچھا ہوگا. ورنہ عام طور پر دنیا میں کیا ہوتا ہے، جس کو تھوڑا سا حسن مل جائے وہ تکبر کرنے لگتا ہے اور اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھنے لگتا ہے اور بعض اوقات اپنا اخلاق بگاڑ بیٹھتا ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، خیموں میں ٹھہرائی ہوئی ہوریں. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، ان جنتیوں سے پہلے کبھی کسی انسان یا جن نے ان کو نہ چھوا ہوگا. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، وہ جنتی سبز قالینوں اور نفیس اور نادر فرشوں پر تکیے لگا کے بیٹھیں گے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اپنے رب کے کن کن انعامات کو تم جھٹلاؤ گے. تَبَارَكَ اسْمُ رَبِّكَ ذِي الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، بڑی برکت والا ہے تیرے رب جلیل و کریم کا نام. ذو الجلال والاکرام، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جو نام ہے اس کے بارے میں حدیث میں آتا ہے، الزو بیا ذو الجلال والاکرام، یا ذو الجلال والاکرام کے ساتھ چمٹے رہو، یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اس نام کے ساتھ پکارتے رہو. اور ویسے بھی اللہ کا نام بابرکت ہے، جس چیز پر لیا جائے وہی بابرکت ہو جاتی ہے اور جس چیز سے ہٹا دیا جائے وہ اس میں نحوست ہو جاتی ہے. سورة الواقعہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا وقعت الواقعہ ليس لوقعتها كاذبا خافضة رافعة اذا رجت الارض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون. سورة الواقعہ مکی سورت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا وقعت الواقعہ ليس لوقعتها كاذبہ خافضة الرافعة اذا رجت الارض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. جب وہ ہونے والا واقعہ پیش آ جائے گا تو اس کے وقوع کو کوئی جھٹلانے والا نہ ہوگا، وہ تہ بالا کر دینے والی آفت ہوگی. زمین اس وقت یکبارگی ہلا ڈالی جائے گی اور پہاڑ اس طرح ریزہ ریزہ کر دیے جائیں گے کہ پراگندہ غبار بن جائیں گے. تم لوگ اس وقت تین گروہوں میں تقسیم ہو جاؤ گے. دائیں بازو والے، سو دائیں بازو والوں کی خوش نصیبی کا کیا کہنا. اصحاب المیمنہ، اور بائیں بازو والے، تو بائیں بازو والوں کی بد نصیبی کا کیا ٹھکانا. اصحاب المشأمہ، والسابقون السابقون اولئک المقربون، اور آگے والے تو پھر آگے والے ہی ہیں، وہی تو مقرب لوگ ہیں، نعمت بھری جنتوں میں رہیں گے. اگلوں میں سے بہت ہوں گے، پچھلوں میں سے کم، لیکن ہوں گے پھر بھی. اللہ ہمیں ان میں شامل کر دے. ہر دور میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے سابقون ہوں گے،
جو نیکی اور خیر اور بھلائی کے کاموں میں آگے بڑھنے والے ہوں گے. وہ انتظار میں ہوں گے کہ کون سا نیکی کا کام انہیں پتا چلے اور وہ کر گزرے. دنیا میں آپ دیکھیں کہ ہمیشہ آپ ٹاپ آف دا ورلڈ رہنا چاہتے ہیں, لیکن یہاں کھلا میدان ہے, جتنا چاہیں دوڑیں اس کے لیے نیکی کے کاموں میں اور اللہ کے قریب ہو جائیں. اور پھر یہ یاد رکھیے کہ کچھ اعمال ایسے ہیں, خاص اعمال, کہ جو انسان کو سابقون میں شامل کر لیتے ہیں. ابو ذر فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا گیا کہ مال و دولت والے ثواب کما گئے, وہ ہماری طرح دعا اور اذکار بھی کرتے ہیں اور خرچ بھی کرتے ہیں جبکہ ہم خرچ نہیں کر سکتے. آپ نے مجھ سے فرمایا, کیا میں تمہیں ایسا کام نہ بتاؤں کہ جب تم اسے کرو گے تو اپنے آگے والوں کو پا لو گے, یعنی جو آگے جا رہے تم بھی وہاں پہنچ جاؤ گے, اور پچھلوں سے سبقت لے جاؤ گے. تم ہر نماز کے بعد الحمدللہ کہو, سبحان اللہ اور اللہ اکبر 33 بار, اور پھر آخر میں اللہ اکبر 34 بار. تو جو شخص اس کی پابندی کر لے, لیکن اس قدر افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہم نماز کو ایک بوجھ سمجھ کے بس پورا کرنے والی کوشش کرتے ہیں, اور سلام پھیرتے ہی فوراً باتوں میں لگ جاتے ہیں. اور پھر سنت تو بس سابقون کے لیے ہے ہی نہیں. سابقون تو سنت کے علاوہ نوافل بھی پڑھتے ہیں, تو کم از کم سنت تو پڑھیے. تو دنیا کے سارے کام ہو جاتے ہیں, ایک نماز میں کیوں جلدی ہے؟ اور پھر اس کے بعد ایک ڈیڑھ منٹ کے لیے ہم تسبیحات نہیں کر سکتے جس کی وجہ سے ہم سابقون میں شامل ہو جائیں, تو کیا گھاٹے کا سودا ہے؟ تو اس کی پابندی کرنا شروع کیجیے. سلام پھیر کے, جیسے فرض نماز کا سلام پھیرا, آیت الکرسی پڑھی, اور پھر یہ تسبیحات شروع کر دیں. ویسے بھی نماز کے بعد کے اذکار میں لکھا ہوا بھی ہے اور کیا کیا پڑھنا ہے. علی سرر موضونۃ مرصع تختوں پر, متکئین علیہا متقابلین, تکیے لگائے آمنے سامنے بیٹھیں گے. یعنی یہ سب سے کمفرٹیبل پوزیشن ہوتی ہے نا, جب کوئی ریکلائن کر رہا ہو, تکیہ لگائے ہوئے ہو, اور پھر جو سامنے والا شخص ہو وہ بھی اسی طرح, یعنی بالکل ریلیکس موڈ میں, کسی قسم کی کوئی ٹینشن نہیں ہوگی, سیدھا اٹینشن, بیٹھنے کی بھی ضرورت نہیں, آرام سے ریلیکس ہوگی. اور وہاں وہ کیا کریں گے؟ ان کی مجلسوں میں ابدی لڑکے شراب چشمہ جاری سے لبریز پیالے اور کنٹر اور ساغر لیے دوڑتے پھر رہے ہوں گے, یعنی ان کو ڈرنکس پلا رہے ہوں گے, جسے پی کر نہ ان کا سر چکرائے گا نہ ان کی عقل میں فطور آئے گا. وہ ان کے سامنے طرح طرح کے لذیذ پھل پیش کریں گے کہ جسے چاہیں چن لیں, اور پرندوں کے گوشت پیش کریں گے کہ جس پرندے کا چاہیں استعمال کریں. چوائس پر ہے, یعنی جب انہیں خواہش ہوگی کہ کچھ کھائیں, جیسے عام طور پر جب کوئی کسی کے پاس جاتا ہے میل ملاقات کے لیے تو کچھ نہ کچھ سنیک آفر کرتا ہے, تو وہاں بھی اسی طرح جنتی ایک دوسرے سے ملاقات کر رہے ہیں اور بیچ میں کھانے کو کچھ دل چاہ رہا ہے, تو اس وقت صرف آرڈر کریں گے. آرڈر بھی کیا, صرف خواہش کریں گے, آرڈر بھی نہیں کریں گے, صرف دل میں خیال آئے گا کیا یہ نہ کھائیں. دنیا میں تو انسان کئی دفعہ کچھ چیزوں کا سوچتا لیکن وہ نہیں پاتی, لیکن آخرت میں صرف سوچے گا. حدیث میں آتا ہے کہ یقیناً جنتی شخص جنت کے پرندوں میں سے ایک پرندے کے کھانے کی خواہش کرے گا, اور وہ اس کے ہاتھ میں پکا ہوا ٹکڑے کیے ہوئے صورت میں آ گرے گا, فوراً آٹومیٹیکلی آ کے پہنچ جائے گا, پہنچا دیا جائے گا. ورنہ آپ بڑے سے بڑے ہوٹل میں اگر کچھ کھانا چاہیں, روم سروس کو فون کریں, وہ آدھے گھنٹے سے پہلے نہیں آتے, چاہے آپ کتنے بھی بھوکے ہوں, کتنے بھی تھکے ہوئے ہوں. اور ان کے لیے خوبصورت آنکھوں والی حوریں ہوں گی, ایسی حسین جیسے چھپا کر رکھے ہوئے موتی. یہ سب کچھ ان اعمال کی جزا کے طور پر انہیں ملے گا جو وہ دنیا میں کرتے رہے. وہاں وہ کوئی بہودہ کلام یا گناہ کی بات نہ سنیں گے. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما الا قيلا سلاما سلاما. جو بات بھی سنیں گے ٹھیک ٹھیک ہوگی, سلامتی والی ہوگی, کوئی بیڈ نیوز نہیں ہوگی. اور دائیں بازو والوں کی خوش نصیبی کا کیا کہنا, وہ بے خار بیریوں اور تہ بتہ چڑے ہوئے کیلوں اور دور تک پھیلی ہوئی چھاؤں اور ہر دم رواں پانی اور کبھی نہ ختم ہونے والے بے روک ٹوک ملنے والے بکثرت پھلوں اونچی نشست گاہوں میں ہوں گے. ان کی بیویوں کو ہم خاص طور پر نئے سرے سے پیدا کریں گے اور انہیں باقرہ بنا دیں گے. جنت میں ایک درخت اتنا بڑا ہوگا کہ سوار اس کے سائے میں 100 سال چلے گا, پھر بھی اس کا سایہ ختم نہ ہوگا. ذل ممدود کی یہی تفسیر کی گئی ہے, لمبے سائے. اور آپ نے دیکھا ہوگا اونچے درخت اور لمبے سائے ہمیشہ انسان کو اٹریکٹ کرتے ہیں, زیادہ خوبصورت ہوتے ہیں بنسبت چھوٹے چھوٹے درختوں کے. درخت بھی لمبے ہوں گے, اونچے ہوں گے, اور سائے بھی لمبے ہوں گے, گھنے ہوں گے اور سرسبز ہوں گے. ان کی بیویوں کو ہم خاص طور پر نئے سرے سے پیدا کریں گے اور انہیں باقرہ بنا دیں گے. اپنے شوہروں کی عاشق
اور عمر میں ہمسن، یعنی اپنے شوہروں کی وفادار ہوں گی۔ یہ کچھ دائیں بازو والوں کے لیے ہے، وہ اگلوں میں سے بہت ہوں گے اور پچھلوں میں سے بھی بہت، یہ دائیں بازو والے۔ اور جن کے یہ نیک اعمال نہ ہوں، جو دائیں بازو والے نہیں، تو پھر وہ آٹومیٹیکلی باقی جو بھی کوڑا کچرا بچے گا وہ بائیں بازو میں شامل ہو جائے گا۔ اور بائیں بازو والے، بائیں بازو والوں کی بدنصیبی کا کیا پوچھنا، وہ لو کی لپٹ اور کھولتے ہوئے پانی اور کالے دھوئیں کے سائے میں ہوں گے، جو نہ ٹھنڈا ہوگا نہ آرام دے۔ یہ وہ لوگ ہوں گے جو اس انجام کو پہنچنے سے پہلے خوشحال تھے اور گناہ عظیم پر اصرار کرتے تھے، کہتے تھے کیا ہم جب مر کر خاک ہو جائیں گے اور ہڈیوں کا پنجر رہ جائیں گے تو پھر اٹھا کھڑے کیے جائیں گے، اور کیا ہمارے وہ باپ دادا بھی اٹھائے جائیں گے جو پہلے گزر چکے ہیں۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان لوگوں سے کہیے یقیناً اگلے اور پچھلے سب ایک دن ضرور جمع کیے جانے والے ہیں جس کا وقت مقرر ہے۔ پھر اے گمراہ اور جھٹلانے والو، تم شجر زقوم کی غذا کھانے والے ہو، سخت کڑوا درخت، اسی سے تم پیٹ بھرو گے اور اوپر سے کھولتا ہوا پانی توس لگے ہوئے اونٹ کی طرح پیو گے۔ یہ ہے بائیں بازو والوں کی ضیافت کا سامان روز جزا میں۔ ہم نے تمہیں پیدا کیا ہے، پھر کیوں تصدیق نہیں کرتے؟ ہم نے تمہیں پیدا کیا ہے اللہ نے، اور پھر تم مانتے ہی نہیں؟ کبھی تم نے غور کیا، یہ نطفہ جو تم ڈالتے ہو، کیا اس سے بچہ تم بناتے ہو یا اس کے بنانے والے ہم ہیں؟ کتنی بڑی دلیل ہے، نشانی ہے۔ ہم نے تمہارے درمیان موت کو تقسیم کیا، اور ہم اس سے عاجز نہیں کہ تمہاری شکلیں بدل دیں اور کسی ایسی شکل میں تمہیں پیدا کر دیں جس کو تم نہیں جانتے۔ پہلی بار پیدائش کو تو تم جانتے ہو، پھر کیوں سبق نہیں لیتے؟ کبھی تم نے سوچا، یہ بیج جو تم بوتے ہو، ان سے کھیتیاں تم اگاتے ہو یا ان کے اگانے والے ہم ہیں؟ ایک اور نشانی کہ بیج جیسی سوکھی ہوئی چیز انسان زمین میں ڈالتا ہے اور ہرا بھرا پودا اس سے برآمد ہو جاتا ہے، کون اس میں کلر ڈالتا ہے اور رنگ اور خوشبو اور ذائقہ اور مزہ اس کے پھولوں اور پھلوں میں؟ ہم چاہیں تو ان کھیتیوں کو بھس بنا کر رکھ دیں اور تم طرح طرح کی باتیں بناتے رہ جاؤ کہ ہم پر تو الٹی چٹی پڑ گئی، بلکہ ہمارے تو نصیب بھی پھوٹے ہوئے ہیں۔ کبھی تم نے آنکھیں کھول کر دیکھا، یہ پانی جو تم پیتے ہو، اسے تم نے بادل سے برسایا ہے یا اس کے برسانے والے ہم ہیں؟ ایک اور نشانی کہ ہواؤں پر پانی کون چڑھا کے اوپر بھیجتا ہے اور جہاں چاہتا ہے برساتا ہے۔ ہم چاہیں تو اسے سخت کھاری بنا کر رکھ دیں، کیونکہ کھارے سمندر سے اٹھتا ہے۔ پھر کیوں تم شکر گزار نہیں ہوتے؟ کتنا بہترین انتظام کیا تمہارے لیے، تمہارے رزق روزی کے لیے۔ کبھی تم نے خیال کیا، یہ آگ جو تم سلگاتے ہو، اس کا درخت تم نے پیدا کیا یا اس کے پیدا کرنے والے ہم ہیں؟ ایک اور نشانی، ہم نے اس کو یاد دہانی کا ذریعہ اور حاجت مندوں کے لیے سامان زیست بنایا۔ فسبح بسم ربک العظیم، پھر تسبیح کا حکم ہے، بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب عظیم کے نام کی تسبیح کرو۔ رب عظیم، یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جو صفت ہے نا، العظیم، یہ بھی بہت بہترین صفت ہے، اس کے ساتھ بھی اللہ سے دعا کرنی چاہیے۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صبح سبحان اللہ العظیم و بحمدہ 100 مرتبہ پڑھے اور شام کو بھی 100 مرتبہ پڑھے، اس کے برابر مخلوق میں کسی کا درجہ نہیں ہو سکتا۔ بس پابندی کر لیں، کوئی دن شاید ایسا نہیں گیا جس میں تسبیح کا حکم نہ آیا ہو۔ اور پھر خاص طور پر العظیم، آپ نے فرمایا کہ جو یہ العظیم والی تسبیح پڑھتا ہے، یعنی سبحان اللہ العظیم و بحمدی کہتا ہے، اس کے لیے جنت میں کھجور کا ایک درخت لگا دیا جاتا ہے۔ اور پھر اس نام کا احترام کرنا چاہیے، کیونکہ اس میں اللہ کی عظمت کا بیان ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں اس شخص کے بارے میں بتاؤں جو مرتبے کے لحاظ سے سب سے برا ہے؟ ہم نے کہا، جی ہاں اے اللہ کے رسول۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ وہ ہے جس سے اللہ کے نام العظیم کے ساتھ واسطہ دے کر کچھ مانگا جائے اور وہ نہ دے، یعنی جسے اللہ العظیم کے نام پر سوال کیا جائے اور پھر وہ کچھ دے نہ۔ بہرحال اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا نام یہاں پر اس آیت میں جو آ رہا ہے، وسبح بسم ربک العظیم، تو اللہ تعالیٰ کے نام العظیم کے ساتھ بھی دعا کرنی چاہیے اور اس کی تسبیح کرنی چاہیے۔ فلا اقسم بمواقع النجوم، بس نہیں میں قسم کھاتا ہوں تاروں کے مواقع کی، اور اگر تم سمجھو تو یہ بہت بڑی قسم ہے، یہ کہ یہ ایک بلند پایا قرآن ہے، ایک محفوظ کتاب میں ثبت ہے جسے مطہرین کے سوا کوئی نہیں چھو سکتا، یعنی فرشتے مراد ہیں۔ تنزیل من رب العالمین، یہ رب العالمین کا نازل کردہ ہے۔ اف بہذا الحدیث انتم مدہنون وتجعلون رزقکم انکم تکذبون، پھر کیا اس کلام کے ساتھ تم بے اعتنائی برتتے ہو؟ انڈر لائن کیجئے،
اور اس نعمت میں اپنا حصہ تم نے یہ رکھا ہے کہ اسے جھٹلاتے ہو. یعنی جس رب عظیم نے یہ کتاب بھیجی ہے، یہ کتاب بھی بڑی عظیم ہے، لیکن تم اس کا حق ادا نہیں کرتے، اس کی قدر نہیں کرتے، اس کو معمولی چیز سمجھتے ہو، اس کے لیے وقت نہیں نکالتے. فلولا اذا بلغت الحلقوم وانتم حينئذ تنظرون. اب اگر تم کسی کے محکوم نہیں ہو اور اپنے اس خیال میں سچے ہو، تو جب مرنے والے کی جان حلق تک پہنچ چکی ہوتی ہے اور تم آنکھوں دیکھ رہے ہوتے ہو کہ وہ مر رہا ہے، اس وقت اس کی نکلتی ہوئی جان کو واپس کیوں نہیں لے آتے؟ اس وقت تمہاری بنسبت ہم اس کے زیادہ قریب ہوتے ہیں مگر تم کو نظر نہیں آتے. پھر وہ مرنے والا اگر مقربین میں سے ہو تو اس کے لیے راحت اور عمدہ رزق اور نعمت بھری جنت ہے. فروح و ریحان و جنت نعیم. فرشتے مومن کی روح کو آسمان کی طرف چڑھا لے جاتے ہیں تو اس کے لیے دروازہ کھول دیا جاتا ہے. پوچھا جاتا ہے کون ہے، کہا جاتا ہے فلاں شخص ہے، وہ کہتے ہیں مرحبن بالنفس الطیبتی کانت فی الجسد الطیبی ادخلی حمیدتن و ابشری بروح و ریحان و رب غیر غضبان. مرحبا، ویلکم. یعنی جو نیک روح جاتی ہے اوپر تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ مرحبا. پاک نفس جو پاک بدن میں تھا، یعنی دل کا بھی صاف تھا اور جسم کا بھی صاف. داخل ہو جاؤ قابل تعریف اور خوش ہو جاؤ اللہ کی رحمت سے اور خوشبو سے اور اس رب سے جو ناراض نہیں. اور برابر یہی کہتے رہتے ہیں یہاں تک کہ روح اس آسمان تک پہنچتی ہے جہاں اللہ عز و جل ہے، یعنی آخر تک اس کو لے جایا جاتا ہے اور ہر جگہ ویلکم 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 کیا جا رہا ہوتا ہے. ہم نے بھی مرنا ہے، ہماری روح نے بھی ایک دن یہ سفر طے کرنا ہے. یہ سفر کیسا ہوگا اس کی ہمیں فکر کرنی چاہیے. اس دن کی خوبی کا انحصار کس بات پر ہے؟ آج ہم اچھے بندے بن کر رہے ہیں اللہ کی مرضی کے مطابق، اپنے دلوں سے ہر قسم کا حسد، کینہ، بغض، نفرتیں نکال دیں، دوسروں کو معاف کر دیں. یہ تو وہ عشرہ ہے جس میں ہم سب دعائیں کر رہے ہیں، اللہم انکا عفوون تحب العفو تحب العفو فاعف عنی. اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے سے تو محبت رکھتا ہے، یعنی وہ خود معاف کرے یا بندے بندوں کو معاف کر دیں، اللہ تعالیٰ کو یہ بہت پسند ہے. فاعف عنی، تو مجھے معاف کر دے. تو جو لوگ اپنے لیے معافیاں چاہتے ہیں انہیں کیا کرنا چاہیے؟ کہ دوسروں کو بھی معاف کر دیں، ان کی غلطیوں کو، ان کی کوتاہیوں کو، اور آگے چلیں. اور معاف کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پچھلے گناہوں اور پچھلی غلطیوں کے طعنے نہ دیے جائیں، پھر صفحہ ہستی سے ہی مٹا دیا جائے، اس کو بالکل ڈیلیٹ کر دیا جائے، واش کر دیا جائے. تو جو مقربین میں سے ہوگا اس کو تو بہت ویلکم ہوگی. دوسرے درجے پر وَأَمَّا إِنْ كَانَ مِنَ أَصْحَابِ الْيَمِينِ، اگر وہ دائیں بازو والوں میں سے ہے، فَسَلَامٌ لَكَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ، تو اس کا استقبال یوں ہوتا ہے کہ سلام ہے تجھے، تو اصحاب الیمین میں سے ہے، خوشخبری مل جاتی اس کو. اور تیسری کیٹیگری وَأَمَّا إِنْ كَانَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ الضَّالِّينَ، اور اگر وہ جھٹلانے والے گمراہ لوگوں میں سے ہو تو اس کی توازوں کے لیے کھولتا ہوا پانی ہے اور جہنم میں جھونکا جانا ہے. ان ھذا لہ حق الیقین فسبح باسم ربک العظیم. یہ سب کچھ قطعی حق ہے، پکی بات ہے، سچی بات ہے. بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے رب عظیم کے نام کی تسبیح کرو، سبحان ربی العلیٰ اور سبحان ربی العظیم، کیونکہ اللہ سبحان تعالیٰ کو تسبیح پسند ہے. سورۃ الحدید. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبح للہ ما فی السماوات والأرض وهو العزیز الحکیم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل
في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. سورة الحديد مدنی سورت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم. اللہ کی تسبیح کر رہی ہے ہر وہ چیز جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں, کہ تو اے رب ہر عیب سے پاک ہے, ہر شریک سے مبرہ ہے, ہر شرک کی نفی کر رہی ہے. وهو العزیز الحکیم, اور وہ زبردست ہے, حکمت والا ہے. اللہ کے نبی نوح علیہ السلام کی وفات کا وقت جب قریب آیا تو انہوں نے اپنے بیٹے سے فرمایا کہ میں تمہیں ایک وصیت کر رہا ہوں کہ تم سبحان اللہ و بحمدہ کا ورد کرتے رہنا, کیونکہ یہ ہر چیز کی نماز ہے. جیسے ہماری ایک نماز ہے تو باقی ذرے ذرے کی نماز یہ تسبیح ہے, اور اسی کے ذریعے مخلوق کو رزق ملتا ہے. لہو ملک السماوات والارض, اسی کا ہے جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں. یحیی ویمیت, وہی زندہ کرتا ہے وہی موت دے گا. وہو علی کل شیء قدیر, اور وہ ہر چیز پر پوری قدرت رکھتا ہے. هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بکل شیء علیم, وہی اول بھی ہے اور آخر بھی اور ظاہر بھی اور مخفی بھی, اور وہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے. وہی ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو 6 دنوں میں پیدا کیا اور پھر عرش پر مستوی ہوا. یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منہا, وہ جانتا ہے جو زمین میں جاتا ہے اور جو اس سے نکلتا ہے. وما ینزل من السماء وما یعرج فیہا, اور جو آسمان سے اترتا ہے اور جو اس پر چڑھتا ہے. وہو معکم اینما کنتم, وہ تمہارے ساتھ ہے جہاں بھی تم ہو. واللہ بما تعملون بصیر, اور اللہ ساتھ اس کے جو تم عمل کرتے ہو دیکھ رہا ہے. یہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کچھ اور ناموں کا ذکر ہوا ہے, اس کی صفات کا ذکر ہوا ہے کہ وہ اول بھی ہے اور آخر بھی ہے, نہ اس سے پہلے کوئی تھا نہ اس کے بعد کوئی اور ہوگا. وہ ظاہر بھی ہے یعنی غالب ہے, والباطن اور قریب ہے, اور وہ ہر چیز کا پورا پورا علم رکھتا ہے. سہیل کہتے ہیں کہ ہم میں سے جب کوئی سونے کا ارادہ کرتا تو ابو صالح اسے دائیں کروٹ پر لیٹنے کے لیے کہتے اور یہ دعا پڑھنے کا حکم دیتے, اور یہ دعا ابو ہریرہ کے واسطے سے روایت ہوئی ہے, اور اس میں ہے اللہم رب السماوات السبع ورب الارض ورب العرش العظیم ورب کل شیء فالق الحب والنوا ومنزل التوراۃ والانجیل والفرقان اعوذ بک من شر کل شیء انت آخذ بناصیتی اللہم انت الاول فلیس قبلک شیء وانت الاخر فلیس بعدک شیء وانت الظاہر فلیس فوقک شیء وانت الباطن فلیس دونک شیء اقض عنا الدین واغننا من الفقر. اور اس کے آخر میں جو آتا ہے نا کہ تو ہمارا قرض دور کر دے اور ہمیں فقر سے نجات دے, تو خاص طور پر انسان کی محتاجی کو دور کرنے والی دعا ہے اور قرضے سے نجات دلانے والی دعا. تو جس شخص کو بھی ایسی کوئی پریشانی ہو وہ رات کو جب پڑھے تو اس نیت کے ساتھ بھی پڑھے, اور یہ سونے جاگنے کے آداب میں بھی ہے, پرانی اور مسنون دعا میں بھی ہونی چاہیے. پھر فرمایا کہ وہ تمہارے ساتھ ہے جہاں بھی تم ہوتے ہو. اللہ سبحانہ تعالیٰ عرش پر ہے, ابھی آپ نے پیچھے پڑھا نا کہ وہ عرش پر مستوی ہے, اور اس کے ساتھ ہی وہ قریب بھی ہے. کیسے؟ یہ تو اللہ ہی کو پتا ہے. نوف کہتے ہیں کہ ہمیں بتایا گیا کہ بے شک اللہ تعالیٰ نے اپنے فرشتوں سے فرمایا کہ میرے بندوں کو بلاؤ. فرشتوں نے عرض کیا اے رب یہ کیسے ہو سکتا ہے جبکہ ان کے درمیان 7 آسمان اور اس کے آگے عرش حائل ہے. اللہ نے فرمایا جب وہ لا الہ الا اللہ کہہ لے تو ان کی پکار قبول ہوگی, یعنی وہ اللہ کے قریب آ جائے گی. یعنی لا الہ الا اللہ کے اندر بھی بڑی پاور ہے. تو یہ جتنے بھی اذکار ہیں جب آپ دعائیں مانگنے لگے تو اللہ تعالیٰ کی کچھ تسبیح کر کے ذکر کر کے پھر اس کے بعد دعا مانگا کریں. تو بہرحال اللہ سبحانہ تعالیٰ سے قریبی تعلق کے لیے اللہ تعالیٰ کی پہچان, اس کی تسبیح اور اس کے ناموں کا علم ہونا بہت ضروری ہے, کیونکہ اللہ سے محبت اسی وقت ہو سکتی ہے جب اس کی پہچان ہو, اور اللہ کی پہچان ہوگی تو اس کی عبادت ہوگی. اور پہچان کے لیے اس کے ناموں کا علم کہ وہ کیا ہے, وہ کون ہے, وہ کیسا ہے. کیونکہ ایک قدرتی بات ہے
کہ جس سے محبت ہوتی ہے انسان اس کے بارے میں جاننا چاہتا ہے، زیادہ سے زیادہ جاننا چاہتا ہے، وہ ریزسٹ نہیں کر سکتا، کسی کو بتانا نہیں پڑتا کہ اچھا تم جانو، وہ تو اس کے اپنے اندر سے اٹھتی ہے. ماں کو آپ نے دیکھا بچے کو اٹھا کے اس کے ہاتھ اور انگلیاں اور انگلیوں کے ناخن اور پتہ نہیں کیا کیا چیزیں کھول پرول رہی تھی، یہ کس وجہ سے؟ کیونکہ محبت، وہ ایک ایک سے تذکرہ ہو رہا ہوتا ہے. تو اللہ سے محبت ہو تو کیسے ہو سکتا ہے کہ اس کے ناموں سے محبت نہ ہو، اور اس کی پہچان نہ ہو، اور اس کا میننگ نہ آتا ہو، اور اس کو پڑھا نہ جاتا ہو؟ کیا آپ نے عادت بنا لی اپنی؟ دیکھیے میں نے ایک سمپل سا کام کیا ہے، وہ کارڈ خریدا ہے اور اپنے تفسیر میں رکھ دیا جو میں گھر سے پڑھ کے آتی ہوں. جو ہی میں اگلے دن کی تیاری شروع کرتی ہوں، یعنی جیسے آج کی تیاری شروع کی، سب سے پہلے کارڈ اٹھاتی ہوں، سارے نام پڑھتی ہوں، دعا مانگتی ہوں، اور پھر اس کے بعد اپنا سبق شروع کرتی ہوں. اگر آپ لوگ بھی صرف اتنی سی عادت ڈال لیں تو آپ کے لیے کچھ مشکل نہیں. یہ چیزیں بنائی اس لیے گئی ہیں تاکہ ہماری زندگی آسان ہو اور جو ہم کہتے ہیں وہ کر سکیں، ورنہ تو ایک اچھی بات سنی، وہاں خوش ہوئے اور اس کے بعد گئے اور بات ختم. کیونکہ یہ مجھے پتا ہے کہ اس کے بغیر تو میں نے اگلا دن شروع نہیں کرنا، تو یہ تو کتاب کھلے گی کھلے گی. تو آپ اگر روز اپنے ترجمے کا سبق یاد کرتے ہیں، یہ کچھ بھی اس کے اندر رکھ لیں، کوئی بھی کام جو آپ بغیر ناوے کے کرتے ہیں اس کے اندر رکھیں گے، تو یہ آپ کے ساتھ ساتھ آپ کی زندگی کا حصہ بن جائیں گے یہ نام. وللہ الاسماء الحسنا فدعوہ بہا. اور پڑھتے پڑھتے اس میں سے جو نام ایسے ہی کلک کرتا ہے بعض اوقات، تو اس کے ساتھ الگ سے پھر یا حیو یا قیوم مثلاً کہہ دیے، جیسے اب العظیم کا پڑھا ہے، الاول الاخر کا پڑھا ہے، تو ان سب ناموں کو بیچ بیچ میں سے بھی آپ رینڈملی بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن پڑھیے ضرور. لہو ملک السماوات والارض والی اللہ ترجع الامور. وہی زمین اور آسمانوں کی بادشاہی کا مالک ہے، اور تمام معاملات فیصلے کے لیے اسی کی طرف رجوع کیے جاتے ہیں. وہی رات کو دن میں اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے، اور دلوں کے چھپے ہوئے راز تک جانتا ہے. آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ. ایمان لاؤ اللہ اور اس کے رسول پر، اور خرچ کرو ان چیزوں میں سے جن پر اس نے تم کو خلیفہ بنایا ہے. جو لوگ تم میں سے ایمان لائیں گے اور مال خرچ کریں گے ان کے لیے بڑا اجر ہے. پھر آپ دیکھیے صدقے کی بات ہو رہی ہے، بڑا اجر، بڑا درجہ، بڑا مقام کس سے ہے؟ اللہ کے راستے میں دینے سے. اس لیے خوشی خوشی دیا کریں، اور اپنے ذات سے آغاز کریں، سب سے پہلے اپنے لیے خرچ کریں، ایک کارڈ خرید لیں، اور پھر اس کے بعد دوسروں کے لیے، اور پھر غریبوں، مسکینوں، فقیروں کے لیے، جہاں جہاں تک دائرہ وسیع ہوتا چلا جا رہا ہے. وَمَا لَكُمْ لَا تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ. تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم اللہ پر ایمان نہیں لاتے، حالانکہ رسول تمہیں اپنے رب پر ایمان لانے کی دعوت دے رہا ہے، دعوت دے رہا ہے، اور وہ تم سے عہد لے چکا ہے. اگر تم واقعی ماننے والے ہو، وہ اللہ ہی تو ہے جو اپنے بندے پر صاف صاف آیات نازل کر رہا ہے تاکہ تمہیں تاریکیوں سے نکال کر روشنی میں لے آئے. اور حقیقت یہ ہے کہ اللہ تم پر نہایت شفیق اور مہربان ہے. آخر کیا وجہ ہے کہ تم اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے، حالانکہ زمین اور آسمانوں کے میراث اللہ ہی کے لیے ہے. تم میں سے جو لوگ فتح کے بعد خرچ کریں اور جہاد کریں گے، وہ کبھی ان لوگوں کے برابر نہیں ہو سکتے جنہوں نے فتح سے پہلے خرچ کیا اور جہاد کیا. یعنی قربانی کے وقت میں قربانی کرنا بڑے درجوں کا باعث بنتا ہے. جب سب کر چکے کام، تو آخر میں انگلی کٹا کے شہیدوں میں شامل ہونے سے وہ درجہ نہیں ملتا. ان کا درجہ بعد میں خرچ کرنے والوں اور جہاد کرنے والوں سے بڑھ کر ہے، یعنی پہلوں کا، اگرچہ اللہ نے دونوں ہی سے اچھے وعدے فرمائے ہیں. جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا. کون ہے جو اللہ کو قرض دے اچھا قرض تاکہ اللہ اسے کئی گنا بڑھا کر واپس کر دے، اور اس کے لیے بہترین اجر ہے جو بھی اللہ کو قرض دے. یاد رکھیے، جہاں قرض حسنا کی بات ہوتی وہاں دین کے راستے میں خرچ کرنا مراد ہوتا ہے، اور دین کے راستے میں خرچ کرنے سے مراد کیا ہے کہ دین کو پھیلانے کے لیے جہاں جہاں بھی ضرورت ہو. تو اس کے لیے آپ تفصیلات بھی معلوم کر سکتے ہیں کہیں سے، اور خود اپنی مرضی سے بھی سارے کاموں کے لیے ہی کچھ نہ کچھ اپنی زندگی میں ڈونیٹ کر سکتے ہیں، تاکہ اللہ کے ہاں جب پہنچے تو کہہ سکے کہ یا اللہ تیرے دین کے لیے ہم نے بھی کچھ کیا تھا. ٹھیک ہے انسان اپنا وقت بھی لگاتا ہے، لیکن مال اور جان دونوں لگانا کہیں بہتر ہے بنسبت صرف ایک چیز، صرف جان یا صرف مال لگانے سے. اس دن جب تم مومن مردوں اور عورتوں کو دیکھو گے کہ ان کا نور ان کے آگے آگے اور ان کی دائیں جانب دوڑ رہا ہوگا، جس کی جتنی زیادہ نیکیاں ہوں گی اتنا ہی زیادہ اس کا نور پھیل رہا ہوگا. ان سے کہا جائے گا کہ آج بشارت ہے تمہارے لیے،
جنتیں ہوں گی جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی، جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے، یہی بڑی کامیابی ہے۔ یوم یقول المنافقون والمنافقات للذین آمنوا انظرونا نقتبس من نورکم قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا۔ اس روز منافق مردوں اور عورتوں کا حال یہ ہوگا کہ وہ مومنوں سے کہیں گے ذرا ہماری طرف دیکھو تاکہ ہم تمہارے نور سے کچھ فائدہ اٹھائیں، ادھارا نور دے دو۔ دنیا میں تو اگر اپنے گھر میں دیا سلائی نہیں ہوتی تو ہم سایوں سے مانگ لاتے ہیں، وہاں کیا ہوگا؟ وہاں تو صرف اپنی روشنی ہوگی، اپنے اعمال کی، یا جو دین کو پھیلانے کی، اور جتنی جتنی جس نے محنت کی ہوگی اس کے مطابق اس کو روشنی دی جائے گی۔ اور یہاں دیکھیں منافقات بھی آیا، عورتوں کا الگ ذکر ہے، تو منافقین سے کیا کہا جائے گا؟ پیچھے ہٹ جاؤ، اپنا نور کہیں اور تلاش کرو، اب جاؤ جہاں سے چھوڑ کے آئے ہو وہیں دیکھو، یہاں نور نہیں ملتا۔ پل صراط سے پہلے سب لوگ اندھیرے میں ہوں گے، پھر پل صراط پر آئیں گے اور ہر ایک کو نور دیا جائے گا۔ کتنا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن اللہ تعالی ہر ایک کو اس کے عمل کے مطابق نور دے گا۔ یاد رکھیے بات، جتنا عمل جیسا عمل ویسا نور۔ بعض کو نور ایک عظیم پہاڑ کے برابر دیا جائے گا جو ان کے آگے آگے دوڑے گا، وہ پہاڑ ان کے آگے کے چل رہا ہوگا۔ کچھ لوگوں کو اس سے ذرا کم نور دیا جائے گا، یعنی چھوٹا پہاڑ ہوگا۔ کچھ لوگوں کو کھجور کے پودے کے برابر جو انہوں نے ہاتھ میں پکڑا ہوگا، جیسے کوئی مشل پکڑی ہوئی ہوتی۔ کسی کو اس سے چھوٹا دیا جائے گا، یہاں تک کہ آخری آدمی جس کو نور دیا جائے گا وہ اس کو پاؤں کے انگوٹھے کے اوپر دیا جائے گا۔ کبھی وہ جلے گا، کبھی بجھے گا۔ جب اس کا پاؤں روشنی کرے گا تو وہ چلے گا، جب بجھ جائے گا تو رک جائے گا۔ کلما اذا لهم مشوا فیہ واذا اظلم علیہم قاموا۔ اور رب تبارک و تعالی ان کے آگے آگے ہوں گے، یہاں تک کہ ان کو آگ کی طرف لے جایا جائے گا، تو اس کا اثر تلوار کی تیزی کی طرح باقی رہے گا، یعنی پل صراط کی طرف لایا جائے گا، اور وہ پھسلن والا پل ہوگا۔ ان کو کہا جائے گا گزرو، سو وہ اپنے نور کی مقدار کے مطابق گزر جائیں گے۔ بعض وہ ہوں گے جو آنکھ جھپکنے کی دیر میں گزر جائیں گے، ایسے بس ایک بلنک کا فن آئے۔ ان میں بعض وہ ہوں گے کہ بجلی کے کوندنے کی طرح گزر جائیں گے، بعض بادلوں کی طرح گزریں گے، جیسے بادل آرام آرام سے چل رہے ہوتے ہیں، کچھ ستاروں کے ایک دوسرے پر حملہ کرنے کی طرح جیسے تارے گرتے ہیں، کچھ لوگ آندھی کی طرح گزر جائیں گے، کچھ لوگ گھوڑوں کے دوڑنے کی طرح گزریں گے، کچھ آدمیوں کے دوڑنے کی طرح گزریں گے۔ پھر اس کے گزرنے کی باری آئے گی جسے روشنی اس کے پاؤں کی پشت پر دی گئی، آگے نہیں پیچھے ہے۔ وہ چہرے اور ہاتھوں اور پاؤں کے بل رینگ رینگ کر گزرے گا، چہرے اور ہاتھوں اور پاؤں کے بل ایسے جیسے سجدے کی حالت میں کوئی چلنا شروع کر دے، اس کے پاؤں کے پیچھے کی طرف نور ہوگا، اور اس کے کناروں اور پہلوؤں کو آگ پہنچی ہوئی ہوگی، اوپر تک آ چکی ہوگی۔ تو اسی صورت حال پر وہ رینگتے رینگتے آخر نجات پا جائے گا۔ جب وہ نجات پا جائے گا تو رک جائے گا اور کہے گا اللہ کا شکر جس نے مجھے وہ دیا جو کسی کو نہیں دیا، کہ جب میں نے جہنم کو دیکھ لیا تو اس نے مجھے نجات عطا کی۔ یہ صحیح ترغیب و ترہیب کی روایت ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ قیامت کے دن یہ نور اور اندھیرا کیا ہوگا۔ تو اب یاد ہو گیا کہ پل صراط سے پہلے اندھیرا ہوگا، پھر پل صراط تک لوگ آئیں گے، اللہ سبحانہ وتعالی ہر ایک کو نور دیں گے جتنا اس کا جیسا عمل ہوگا۔ منافقوں کا نور ان کے پاؤں کے انگوٹھے میں ہوگا جو کبھی جلے گا یا بجھے گا، کیونکہ دنیا میں ان کا عمل بھی ایسے تھا، جب اچھے حالات ہوتے تھے تو وہ عمل کر لیتے تھے، جب اچھے نہیں ہوتے تھے تو وہ برے کام شروع کر دیتے تھے۔ تو دین میں ایک دفعہ آگے ہیں تو استقامت اختیار کیجئے، اور کسی نہ کسی ایسے کام سے جڑے رہیے کہ جس کے بعد آپ اس راستے سے پیچھے نہ ہٹیں، ورنہ آگے تو جانا ہی اللہ کے ہاں، اور پھر وہاں یہ پل بھی ہر ایک نے پار کرنا۔ سورۃ مریم میں آپ کو بتایا گیا تھا وہ ام منکم الا واردھا کان علی ربک حتما مقضیا، تم میں سے کوئی ایسا نہیں کہ جو اس پر وارد نہ ہو، یہ تیرے رب کا پکا فیصلہ جو طے شدہ ہے ہو چکا ہے۔ تو ہم اپنے آپ کو اس پل پر کھڑا کریں، کبھی دنیا میں کسی دیوار پر چلے، سنگل اینٹ کی دیوار پر، دل ہوا ہو جاتا ہے، خوف کے مارے ہاتھ پاؤں سونے لگتے، سنسنی دوڑ جاتی، تو اس پل سے بھی ہم نے گزرنا ہے۔ خوب خوب نور سمیٹ لیں، دائیں بائیں آگے پیچھے خیر پھیلاتے جائیں، ہر ایک تک پہنچاتے جائیں، تاکہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے لیے زیادہ نور بنائے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے کہ منافق کا نور بجھا دیا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر انسان کو خواہ منافق ہو یا مومن ایک نور دیا جائے گا،
پھر وہ پل صراط پر اس نور کے پیچھے چلیں گے جس میں کانٹے اور چبھنے والی چیزیں ہوں گی، جسے اللہ چاہے گا وہ اسے اچک لیں گی۔ اس کے بعد منافقین کا نور بجھا دیا جائے گا، مومن نجات پا جائیں گے اور منافق کہاں جائیں گے؟ جہنم میں گر جائیں گے۔ فکر ہمیں اس دن کی کرنی چاہیے، اور یہ دعا بھی پڑھنی چاہیے صبح فجر کے سنتوں کے بعد، اللہم اجعل فی، پڑھیے۔ اللہ ہم سب کو نور عطا فرمانا۔ منافقین سے کہا جائے گا ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا، پیچھے جاؤ وہاں نور ڈھونڈو، اب نور بجھ گیا۔ فضرب بینہم بسور لہ باب، پھر ان کے درمیان ایک دیوار حائل کر دی جائے گی جس میں ایک دروازہ ہوگا، اس دروازے کے اندر رحمت ہوگی اور باہر عذاب۔ وہ مومنوں سے پکار پکار کر کہیں گے کیا ہم تمہارے ساتھ نہ تھے؟ مومن جواب دیں گے ہاں، مگر تم نے اپنے آپ کو خود فتنے میں ڈالا، موقع پرستی کی، شک میں پڑے رہے اور جھوٹی توقعات تمہیں فریب دیتی رہیں، یہاں تک کہ اللہ کا فیصلہ آ گیا اور آخر وقت تک وہ بڑا دھوکے باز تمہیں اللہ کے معاملے میں دھوکا دیتا رہا۔ منافقین کا قصور کیا تھا؟ انہوں نے اپنے آپ کو فتنے میں ڈال رکھا تھا، اللہ کی نافرمانی کے کاموں میں مبتلا کیا ہوا تھا، اور پھر بتربس تم انتظار کرتے رہے، یعنی موقع کی تلاش میں ٹھہرنے کو کہتے تھے، یعنی تمہارا کچھ ڈیسیژن نہیں ہوتا تھا کہ کسی جنگ میں، جہاد میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے میں جانا ہے، بہانے باز تھے۔ ورتب تم، اور شک میں پڑے رہے، یعنی تمہیں دین کے بارے میں طرح طرح کے شکوک لاحق تھے، ہر چیز کو تم چیلنج کر دیتے تھے۔ وغرتکم الامانی، اور جھوٹی توقعات تمہیں دھوکے میں ڈالے ہوئے تھے، یعنی کہ اللہ بڑا غفور الرحیم ہے۔ جو امانی ہوتی ہیں خواہشات، اس کا منبع تو نفس ہے، وہی الہی تھوڑی ہے۔ یہاں تک کہ اللہ کا حکم آ گیا اور تمہیں آخر وقت تک دھوکے باز، یعنی شیطان، اللہ کے معاملے میں دھوکا دیتا رہا۔ کیا دھوکا؟ اللہ غفور الرحیم ہے، تم جو بھی کر لو معاف ہو جائے گا، لہٰذا آج نہ تم سے کوئی فدیہ قبول کیا جائے گا، نہ ان لوگوں سے جنہوں نے کھلم کھلا کفر کیا۔ تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے، وہی تمہاری خبر گیری کرنے والی ہے، اور یہ بدترین انجام ہے۔ الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق، کیا ایمان لانے والوں کے لیے ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کے ذکر سے پگھل جائیں اور اس کے نازل کردہ حق کے آگے جھکیں، اور وہ ان لوگوں کی طرح نہ ہو جائیں جنہیں پہلے کتاب دی گئی تھی، پھر ایک لمبی مدت ان پر گزر گئی تو ان کے دل سخت ہو گئے، اور آج ان میں سے اکثر فاسق بنے ہوئے ہیں، یعنی یہود و نصارہ کی طرف اشارہ ہے۔ خوب جان لو کہ اللہ زمین کو اس کی موت کے بعد زندگی بخشتا ہے، ہم نشانیاں تم کو صاف صاف دکھا رہے ہیں، شاید کہ تم عقل سے کام لو۔ ان المصدقین والمصدقات واقرضوا اللہ قرضا حسنا یضاعف لهم ولهم اجر کریم، مردوں اور عورتوں میں سے جو لوگ صدقات دینے والے ہیں اور جنہوں نے اللہ کو قرض حسن دیا ہے، ان کو یقیناً کئی گنا بڑھا کر دیا جائے گا۔ جو چاہتا ہے اپنا مال بڑھا لے، وہ اللہ کو قرض حسنا دے، اور ان کے لیے بہترین اجر ہے۔ اور جو لوگ اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لائے ہیں، وہی اپنے رب کے نزدیک صدیق اور شہید ہیں، ان کے لیے ان کا اجر اور ان کا نور ہے۔ اور جن لوگوں نے کفر کیا اور ہماری آیات کو جھٹلایا ہے، وہ دوزخی ہیں۔ خوب جان لو کہ دنیا کی زندگی اس کے سوا کچھ نہیں، ایک کھیل اور دل لگی اور ظاہری ٹیپ ٹاپ، اور تمہارا آپس میں ایک دوسرے پر فخر جتانا اور مال و اولاد میں ایک دوسرے سے بڑھ جانے کی کوشش کرنا ہے۔ اس کی مثال ایسی ہے جیسے ایک بارش ہو گئی تو اس سے پیدا ہونے والی نباتات کو دیکھ کر کاشتکار خوش ہو گئے، پھر وہی کھیتی پک جاتی ہے اور تم دیکھتے ہو کہ وہ زرد ہو گئی، پھر وہ بھس بن کر رہ جاتی ہے،
اس کے برعکس آخرت وہ جگہ ہے جہاں سخت عذاب ہے اور اللہ کی مغفرت اور اس کی خوشنودی ہے. دنیا کی زندگی دھوکے کے سامان کے سوا کچھ نہیں. دوڑو, سابقو, سبقت کرو, الى مغفرت من ربکم, اپنے رب کی بخشش کی طرف, و جنت, اور جنت کی طرف دوڑو, اردھا کا ارض السماء والارض, اس جنت کی طرف جس کی وسعت آسمان و زمین جیسی ہے, جو مہیا کی گئی ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے ہوں. یہ اللہ کا فضل ہے جسے چاہتا ہے عطا فرماتا ہے, اور اللہ بڑے فضل والا ہے. اس بارے میں آج بار بار دوڑنے کا سبق دیا گیا, ففروا الی اللہ, اور پھر جنت کی طرف دوڑو, اللہ کی طرف دوڑو, اور سابقون السابقون بن کے دوڑو. یہ اللہ کا فضل ہے جسے چاہتا ہے وہ عطا فرماتا ہے, اور اللہ بڑے فضل والا ہے. ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها ان ذلک علی اللہ یسیر. کوئی مصیبت ایسی نہیں جو زمین میں یا تمہارے اپنے نفس پر نازل ہوتی ہو اور ہم نے اس کو پیدا کرنے سے پہلے ایک کتاب میں لکھ نہ رکھا ہو. ایسا کرنا اللہ کے لیے بہت آسان کام ہے. یہ سب کچھ اس لیے ہے تاکہ جو کچھ بھی تمہیں نقصان ہوا اس پر تم دل شکستہ نہ ہو, اور جو کچھ اللہ تمہیں عطا فرمائے اس پر پھول نہ جاؤ. اللہ ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتا جو اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھتے ہیں. پھر تکبر کی نفی. الذین یبخلون ویأمرون الناس بالبخل, وہ لوگ جو بخل کرتے ہیں اور لوگوں کو بھی بخل کرنے کے لیے کہتے ہیں. ومن یتول فإن اللہ هو الغنی الحمید, اب اگر کوئی روح گردانی کرتا ہے تو اللہ بے نیاز تعریف والا ہے. لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط, ہم نے اپنے رسولوں کو صاف صاف نشانیوں اور ہدایات کے ساتھ بھیجا, اور ان کے ساتھ کتاب اور میزان نازل کی تاکہ لوگ انصاف پر قائم ہوں, اور لوہا اتارا جس میں بڑا زور ہے اور لوگوں کے لیے منافع ہیں. یہ اس لیے کیا گیا ہے کہ اللہ کو معلوم ہو جائے کہ کون اس کو دیکھے بغیر اس کی اور اس کے رسولوں کی مدد کرتا ہے. ان اللہ قوی عزیز, یقیناً اللہ بڑی قوت والا اور زبردست ہے. ولقد ارسلنا نوحا وابراہیم وجعلنا فی ذریتهم النبوۃ والکتاب فمنہم مہتد وکثیر منہم فاسقون, ہم نے نوح علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام کو بھیجا اور ان دونوں کی نسل میں نبوت اور کتاب رکھ دی, پھر ان کی اولاد میں سے کسی نے ہدایت کی راہ اختیار کی اور بہت سے فاسق ہو گئے. ان کے بعد ہم نے پے در پے اپنے رسول بھیجے, اور ان سب کے بعد عیسیٰ ابن مریم کو مبعوث کیا اور اس کو انجیل عطا کی, اور جن لوگوں نے اس کی پیروی اختیار کی ان کے دلوں میں ہم نے ترس اور رحم ڈال دیا, اور رہبانیت انہوں نے خود ایجاد کر لی. ہم نے اسے ان پر فرض نہیں کیا تھا مگر اللہ کی خوشنودی کی طلب میں انہوں نے آپ ہی یہ بدعت نکالی اور پھر اس کی پابندی کا حق ادا نہ کیا. ان میں سے جو لوگ ایمان لائے ہوئے تھے ان کا اجر ہم نے ان کو عطا کر دیا, مگر ان میں سے اکثر لوگ فاسق ہیں. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے لوگ جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو. وآمنوا, اور ایمان لے آؤ, برسول ہی اس کے رسول پر. یؤتکم کفلین من رحمتہ, اللہ تمہیں اپنی رحمت کا دوہرا حصہ عطا کرے گا, اور تمہیں وہ نور بخشے گا جس کی روشنی میں تم چلو گے, اور تمہارے قصور معاف کر دے گا. اللہ بڑا معاف کرنے والا اور مہربان ہے. تم کو یہ روش اختیار کرنی چاہیے تاکہ اہل کتاب کو معلوم ہو جائے کہ اللہ کے فضل پر ان کا کوئی اجارہ نہیں, اور یہ کہ اللہ کا فضل اس کے اپنے ہی ہاتھ میں ہے, جسے چاہتا ہے عطا فرماتا ہے, اور وہ بڑے فضل والا ہے. اس لیے ساری لو اللہ سے لگانی چاہیے, اس کو راضی کرنا چاہیے, اس کی اطاعت کرنی چاہیے, کیونکہ اگر وہ خوش ہے وہ راضی ہے تو پھر سارے ہی کام سنور جائیں گے, درست ہو جائیں گے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اچھا, ایک تو یہ کہ سورۃ الرحمن کی سی ڈی موجود ہے, جو لوگ بار بار سننا چاہیں, تلاوت ہے یہ, نو کاریوں کی آواز میں ہے, تو ایک کے بعد ایک کاری کی آواز میں سنتے جائیں تو انشاءاللہ آپ کو یاد بھی ہو جائے گی. دوسرا یہ ہے کہ پہلے چونکہ کیسٹ اور سی ڈی ہوتی تھی, اور اب میموری کارڈز اور یو ایس بی کارڈز ہیں جو فون میں اور کمپیوٹر پہ لگتے ہیں, تو یہ بھی الہدا میں اویلیبل ہیں مختلف چیزوں کے, جیسے فہم القرآن اور تلاوت وغیرہ ان میں ڈاؤن لوڈ ہو چکی ہیں, یہ آپ اسٹال پہ پتا کر سکتے ہیں. ان کارڈز میں تعلیم القرآن کا پورا سیٹ موجود ہے, اور حج سے متعلق لیکچرز بھی ہیں, فہم القرآن بھی ہے. اس کے علاوہ یہ ہے کہ آج ہم نے فطرانے کے بارے میں پڑھا, تو آپ ابھی سے اپنا فطرانہ جمع کرا سکتے ہیں تاکہ لوگوں کو دینے میں آگے سہولت ہو. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.